बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी बिल्कुल, हम किसी गलती में नहीं हैं। इस वक्त हमारी बात थोड़ी सी उनकी तबीयत ख़राब है, तो हमारे दूसरे होस्ट बिल्कुल आने वाली है। वो थोड़ा सा डिले हो रहा है, लेकिन मैं वशात करनी होती गुले चारों का मर्ची में शुमारा होती प्रोग्राम पाकिस्तान टाइम वशात कुशी। अब मैं टाइम जानिश की शुमा में प्रोग्राम 2 बजे 4 बजे लाइव हैं गुशमा लाइव अम्मा इदा एक दीवाने मरागिश बिंदात कुर्ता दीवाना शुमा जाने के अम्मा हर यकशम बिया तो 2 बजे 4 बज लाइव गुशमा साड़ी ये बा शुमा वो गुमा साड़ी बूत कने होती फ़ोन कॉल आनी जरिया है मर्ची इंच का गैप पदम्मा तगा मन शुमरा सक्का याद कनगा बूतग मजानी के शुमा मना याद कनगा बूतगे यक वशे रोच या गो अल्लाह मरा पदा पदेम कुर्ता ये प्रोग्राम हंचो की शुमजाने के अम्मे चारें सूबयानी यकवशें गुलदस्ते तम में चारें पुल गुचारें रंगा गोती चारें खूबसूरतें खुशबुआ इदा साड़ियाँ तो हमें गुलदस्ते अम्मा दोमी कड़ी जो अम्मे खदीजा पख्तून खैबर पख्तूनख्वा अम्मा खदीजा ने मगारे जी डेरा मना नजीमल अस्सलाम वालेकुम फ़खैर रागले पाकिस्तान द तासो होस्ट डॉक्टर खतीजा तासो तो प्रोग्राम पाकिस्तान टाइम्स के हर कली वायम उम्मीद लरम ची तासो बशातनी चूने हफ्ते द्वा जो तेरे स्वाहा के बशा तासो ब मुश्त मिस कड़ा है हम भी और ऑब्वियसली वाई नॉट मुझे हजागुनी तासो तो मिस का और 2 हफ्तों के बाद फाइनली मुझनन तासो दिपारा लाइव रागलियो और तासो ता एज यूजुअल पता ही दई ची 2 से चले रो बजे पूरी मुझ लाइव तासो दिपारा प्रोग्राम का वो सो और हागा के यो जो मुझ तरीका दई ची हर वारी भाई यो डिफरेंट टॉपिक माने खबर को हो वाई नॉट के मुझ लज अकबल रूटीन चदिलज चेंज को क्योंकि दिमाग रानो स्पेशली कमटम है भी ना कि ती तासो फील्ड चे ही रिलेटेड चोक या ता दी कुलीग भी या ता मलगरे होने चोक दी भी और हका दी अकबल कार के या अकबल प्रोफेशन के ढेर मकसदी कमटम लाड सी हो यो जो हका पॉजिटिव वाइब जो इंसान के राजी हो सी यो जो शब फीलिंग राजी हो सी यो जो इनकरेजमेंट फील कीजिए हो सी खो मुझ नन प्रोग्राम हक़ बांधे ही रहे क्योंकि नन कम बंदा मुझ जो अकबल इंटरव्यू कऊ लगे आई हागा दा से बंदा दा ची हागे चूने जर्नी सवीदा मुझ क्योंकि हागा ना अकबला हाँ ये वही ना कि लाइव मुझ दे दला हाँ दे हागे बिहेवियर हागे चरंग हागा वाड़ता अखली से और चरंग हाँ चूने फ्रेंडली दा और चरंग हागे हर शाय यो स्टेप कंटिन्यू करा दे और कवर करा दे हु हागा जर्नी चरंग हागे तेरा का और जिसे सवैबू हागा वाड़ अब मुझ नन अकबल गेस्ट जब अरबू और गेस्ट इंट्रोडक्शन लाजमी भी मुझ तदर को तासो तदर को लेकिन ढेर अरसा वसवा दिमाग रानो और हागा से तासो चरंग अवल बा कॉल्स कवल होसा ना जो दूने एक्टिवली और दूने एक्साइटमेंट सरा तासो भाई यो कॉल रातला और तासो बखपल फरमाइश पर शवल ये चेरे हाँ गेस्ट रिलेटेड क्वेश्चन बाबा या हक टॉपिक चे रिलेटेड क्वेश्चन बाबा वो हागा जो है यो कंटिन्यूएशन वो हागा मुश्तवल दा पकार दा ची तासो दी हागा से मुश्तवल ओने दी कॉल्स कवई और मुश्तर दी यो तासो जो लिंक जोड़ दई और दासे दूने मजदार यो रिलेशन जो जोड़वी जो संडे पवरेज फैमिली टाइम के तासो मुश्तरा खबर कवई उसे वो हागा वल्दा मुश्ता कंटिन्यू कवन दे और वल्दा यो जुड़िया कवन दे क्योंकि हागा चने यो ढेर शा फीलिंग राजी उसी जो संडे जो दई मुझ पीटी माने अगर तेर के मुझ अकबल वाड़ो खलगो सरा हागो ने ही शा तरीके से तेर के चूने मुझ एक्सपेक्ट कवल लगी अब खैर एक्सपेक्टेशन खुद ही नैन प्रोग्राम चाहती माँ ढेर ज़्यादा दी ची नैन बा ढेर मज़ार प्रोग्राम के दावल दी ची गैस जो दई दूने इंथुजियास्ट दूने एनर्जाइज गैस दी मुझ और उम्मीद लारम ची हागो ने बही मज़दार इंटरव्यू हाँ तेरी जी लेकिन उस टाइम सवाई दई दिमा ढेर क्वाली सूबे पंजाब और दिमा क्वाली मलगरे रसरा नाश्ता दा को होज बजना वाय मास दी पारा मलगरिए जाता दा क्योंकि हागा जो दा यू भी ना तासो अकबल ही एज चे रिलेटेड और ता ही बैकग्राउंड वो ने यो बलदी भी हु हागा तादी पर कुलीग चे ज़्यादा हागा तादी पर होस्ट चे ज़्यादा ये वो मलगरिए कोने सी यो फ्रेंड भी और सिर्फ नायाब हाँ नहीं बल्कि जिमल और बाग दी पारा हाँ दगा सेम बवायम ची मुझ चलोर सरची गड्सू और आपस के चेनू हु मुझ दिवाड़ दी पारा यो ढेर फ्रेंडली एनवायरनमेंट दे मुझ बिया हेर सोची चा चिशे कम कॉन्टेक्स्ट के दई दी आगा मैरिटल स्टेटस चिशे दई दी आगा एज चिशे दई लेकिन मुझ तो सिर्फ है याद भी ची है मुझ वाड़ा यू और मुझ वाड़ा जो यू ढेर फ्रेंडली इन्वायरमेंट के यो सर यू मुझ गर्दाश और दाह का वसु मुझ प्रोग्राम होस्ट का वसु और प्रोग्राम से बात कम जो मुझ गपशप भी होसी हाँ से मुझ कंटिन्यू चेज दू वसु
اور آئی تھنک ماں ڈھیر زیادہ ٹائم واقع ہے ہو یقیناً صوبے پنجاب جو دے انتظار کئی لگے دے اس ٹائم سوائے دے دی ڈھیر کولی صوبے پنجاب اور دوا نایاب تمام چی نایاب دی کنٹینیو کری کیونکہ اگر دون ایکچولی چکاری لگے دا خطاسو والے نو گوری حقیقتا ہو اول باقاعدہ اول مجھے اخپل خبر وکو اخچہ بعد باقاعدہ پروگرام آغاز کو ہو اوور ٹو نایاب. تھینک یو سو مچ ختیجہ، آپ نے بہت پیارا انٹرو دیا اور جس طرح سے اپنی تمام کو ہوسٹ کو آپ نے ڈسکرائب کیا کہ آپ کی کو ہوسٹ نہیں بلکہ آپ کی فرینڈس کی طرح ہے. یقیناً ختیجہ ہم سب کو ہوسٹ نہیں ہیں بلکہ ہم فرینڈس ہیں اور بڑی زبردست فرینڈس ہیں جو ایک دوسرے کی دکھ سکھ تکلیف میں اور چھوٹی موٹی چیزوں میں ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ہر چیز میں ہم ساتھ دیتے ہیں. جی ناظرین، ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ. ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਗਏ ਹੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ਾਮਦੀਦ ਕਹਿੰਦੇ ਆ. ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਸ਼ੋ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੁਲਕੀ ਨੌਈਅਤ ਦਾ ਇੱਕ ਐਸਾ ਸ਼ੋ ਹੈਗਾ ਵੇ ਜਿਹੜਾ ਬੇਕ ਵਕਤ तमाम ਪਾਕਿਸਤਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਯੂਨਿਟੀ ਦਾ ਇੱਕ ਸਬਕ ਦਿੰਦਾ ਵੇ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਯੂਨਿਟ ਹੈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਹਾਲੇ ਵੀ ਯੂਨਿਟੀ ਹੈ ਵੇ. ਡਜ਼ਨਟ ਮੈਟਰ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸੂਬੇ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਇਲਾਕੇ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਇੱਕ ਐਸਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈਗਾ ਔਰ ਐਸਾ ਵਕਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ 2 ਤੋਂ 4 ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ तमाम ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬੋਲੀਆਂ, ਖੂਬਸੂਰਤ ਬੋਲੀਆਂ ਬੋਲੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਵੇ ਔਰ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਇੰਗੇਜ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਵੇ. ਇਸ ਸਭ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਅਹਿਸਾਸ ਦਿਲਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸੂਬੇ ਤੋਂ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਬਕ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਆ, ਕੋਈ ਵੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਸਾਰੇ ਸੂਬੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੈ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਹੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ. ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਇਹ ਤੇ ਸੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ਾਮਦੀਦ ਕਹਿਣਾ ਔਰ ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਵਾ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਤਰਫ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਟੌਪਿਕ ਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਗੈਸਟ ਦੀ ਤਰਫ. ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਹਰ ਸੰਡੇ ਇੱਕ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਸੇ ਟੌਪਿਕ ਤੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਸੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ. ਅੱਜ ਵੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਇੱਕ ਬੜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲੋ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਅਸੀਂ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇੰਝ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਐਨਰਜੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਐਨਰਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਵਾਈਬ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਬੜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਤੇ ਹੈ ਨੇ, ਹੰਬਲ ਨੇ, ਕਾਇੰਡ ਨੇ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ. ਅਗਰ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਫਾਰਮ ਤੇ ਵੇਖਿਆ ਜਾਏ ਤੇ ਬੜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਐਕਟਿਵਿਸਟ ਨੇ. ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉਹ ਬ੍ਰੋਡਕਾਸਟ ਜਰਨਲਿਸਟ ਨੇ ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਉਹ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੇ तमाम ਉਹਦੀ ਕੁਆਲਿਟੀਜ਼ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਫੋਕੀਅਤ ਦਿੰਦੀ ਔਰ ਉਹ ਹੈ ਵੇ ਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹਿਊਮਨ ਬੀਇੰਗ ਨੇ. ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਔਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਜਨਾਬ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸ ਵਕਤ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ ਹਦੀਲ ਬਲੋਚ ਸਾਹਿਬਾ. हदील, वेलकम टू द शो. कैसी हैं आप? थैंक यू सो वेरी मच एंड अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन. वालेकुम अस्सलाम. इतना लंबा इंट्रोडक्शन करने के लिए बहुत थैंक यू. जो पॉजिटिव वाइब की एक बात की तो आप सब लोग पॉजिटिव हो, दैट्स वाई मुझे वो फीलिंग्स आई तो मैं भी ईज़िली जेल कर सकी, वरना हर किसी के साथ आप इस तरह से जेल नहीं कर सकते. ऐसा ही है जी. मैं अपने नाजरीन को, अब तो रिवील हो चुका है, मैं इसको थोड़ा सा सरप्राइज़ रखना चाह रही थी अपने बलूची व्यूवर्स के लिए जिनको बहुत अच्छी तरह पता है कि हदील एक नेशनल टेलीविज़न की बहुत अच्छी होस्ट और नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे जो हम रिप्रेजेंट कर चुकी हैं और इसके अलावा एक कॉर्पोरेट होस्ट हैं माशाल्लाह से अपने फील्ड में. और इसके अलावा मतलब मॉडलिंग का सेगमेंट ले लें, ब्रांड एम्बेसडर हैं बहुत सारे प्रोडक्ट्स की और बहुत सारे अच्छे सोशल वेलफेयर, इनका इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस है. और इसके अलावा ये फ्रीलांसिंग कर रही हैं. इसके अलावा ये इनका अपना ब्रांड है जिसकी ये ब्रांडिंग आए दिन सोशल मीडिया पे मैं इनके करती है. आज इनको मैं होस्ट कहूँ या गेस्ट कहूँ मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि आज जब मैं यहाँ बैठी हूँ उनका जो प्रोफाइल है, जो उनकी उसमें जो बातें लिखी हुई हैं उनकी मैं जीती जाती सबूत हूँ. मुझे यहाँ बिठाने वाली, मुझे एक कॉल पे मेरी कॉल रिसीव करके मुझे समझाने वाली मेरी मेंटोर, मेरी उस्ताद कह लें तो हदील उनमें से एक हैं और मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट और दिल से मोहब्बत है उनके लिए, मेरे बलूची नाजरीन को. इसके अलावा मेरे दूसरे नाजरीन को भी बहुत अच्छी तरह पता है, वो इस सीट से ही उस सीट तक का सफ़र, वो जब भी हमें पता चलता है वो आती हैं कहीं बाहर से
تو ہم اسی چکر میں ہوتے ہیں کہ کہیں سے وہ ہمارے ہاتھ لگ جائے اور ہم ان کو اپنے پاس بلا لیں. تو ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج ہمارے پاس حدیل ہیں. حدیل, ویلکم ٹو دا شو. تھینک یو سو ویری مچ. میں ایک لائن بولنی چاہ رہی تھی کہ پگلی رلاؤ گی کیا. اینڈ آئی بلیو کہ جب آئی آلویز بلیو کہ آپ نے نئے ٹیلنٹ کو موقع اچھا دینا چاہیے. حدیل, ہم چاہتے ہیں کہ آپ پاکستان ٹائم کی ہوسٹ بھی رہ چکی ہیں, پاکستان ٹائم کو ہوسٹ کر چکی ہیں, تو آپ اوپننگ کریں اپنے انداز سے جیسے آپ کرتی تھی وہی یاد دلا دیں ہمیں سب کو. السلام علیکم to everyone. This is me, Hadeel Sahal al-Baluchi. Welcome to Pakistan Time. Mano Hadeel Sahal al-Baluchi shmradur sina no ashit kana wati Marrakesh taha. Ay naam hai Pakistan Times. Har reaction be ke istamma shme dima hazir be do asha 4 baje shme telephone call azuna shme favorite tracks and play kana shme guna gaputran kana chit chat kana aur ye khas mehman era invite kana aur ay guna gaputran kana. So marchi program mein khasiyat ye hai ki marchi program mein tama wak guest on gura mani guna ke aste either چٹ چیٹ کرنا اور کہتے ہیں آئی بی آنسرنگ دیم. سو پروگرام میں پچارے اور اگر شما کال کرنے گلوٹی لازم ہمارا کال پکنی, اگر شما سجیشن دے گلوٹی ضرور سجیشن بھی دے. فیس بک کے سروتی فیڈ بیک سے لازم بھی دے پرچہ کہ شما فیڈ بیک سے نہیں وجہ ہماری پروگرام میں کہتے ہیں بہتر سے بہتر جوڑ کرت کرنا. تھینک یو. واقعی یاد آ گیا ہمیں, ہم لوگ پچھلا وہ یاد کرنا چاہ رہے تھے نا تو وہ سب واقعی یاد آ گیا, ریوائیو ہو گیا. اچھا حدیل, آپ کی ماشاءاللہ سے اتنی ساری اچیومنٹس ہیں, ڈائریکٹ میں ادھر ہی آؤں گی. ہم لائن اپ بھی کرتے نا تو وہ ہم سے رٹا بھی نہیں لگ رہا تھا ایون کہ ہم یوں کاؤنٹ کرتے کہ کیا کیا ہے. تو اگر آپ مجھے خود ہی بتائیں کہ آپ کون کون سے اسٹیپ سے کس کس طرح سے آگے گئیں, کہ اوبویسلی آپ کہیں گی کہ پہلے آپ نے ہوسٹنگ اسٹارٹ کی, پھر اس کے بعد برانڈ ایمبیسڈر بھی بنی, برانڈنگ بھی کرتی ہیں, سب کچھ, تو وہ اگر آپ اپنے حساب سے بتا سکیں. اوکے ٹھیک ہے. اچھا, جب میں گریجویشن کر رہی تھی میڈیا سائنسز میں تو اس وقت مجھے ایک اپارچونیٹی ملی ٹو ورک ان اے پرائیویٹ چینل. میں نام نہیں لے سکتی تو ورنہ بہت برا ہو جاتا ہے پی ٹی وی میں. سو آئی گاٹ این اپارچونیٹی ٹو بی اے رپورٹر. تو آئی یو نو took it You have started your career with reporting. As a reporting, yeah. So لیکن وہ internship تھی. Then that turned into journalism. ٹھیک ہے, پھر وہاں سے مجھے سمجھ آیا کہ journalism جو ہے اتنی آسان فیلڈ نہیں ہے. It's very challenging because جب آپ بہت ہی زیادہ well known ہو جاتے ہو then آپ کی فیملی تھوڑا بہت somehow the other affect کر جاتی ہے. ہم ہیں بھی بلوچ ہوتے بھی دشمندار, پھر میں مزید دشمنی نہیں پال سکتی تھی. So from there I switched to hosting side. I got an opportunity in PTV. So I started my career from PTV Bulan. تو ایک دن رینڈملی ایک ٹکٹ چل رہا تھا اینڈ میرے بابا نے دکھا اینڈ ہی سیٹ کہ چلو جی اسلام آباد آڈیشنس دینے کے لیے. میں نے کہا کہ پاپا کیا ہو گیا, میں نے ابھی گریجویشن ختم کی ہے, مجھے تھوڑا سا سانس تو لینے دیں. ہی واز لائک نو. تو وی وینٹ ٹو اسلام آباد. آئی گیو دا آڈیشن. انہوں نے کہا کہ کل آپ واپس چلے جائیں کوئٹہ. اینڈ میں کوئٹہ آئی, وہاں پہ پھر جنرل مینیجر سے ملاقات ہوئی. انہوں نے کہا کل آپ کو لائیو کرنا ہے. سو اٹ واز لائک 3 days کہ 3 دن کے اندر ٹریولنگ اور پھر لائیو. اور میں گھر سے گئی تھی کچھ بھی لے کے نہیں, صرف 3-4 جوڑے. اینڈ آئی واز فار شیور کہ میں ریجیکٹ ہوں گی اینڈ آئی ہیو ٹو بی بیک. بٹ مائی ڈیڈ واز لائک کہ نہیں شروع کرو. اور جس دن میرا پہلا شو تھا, بیکاز آپ خود سوچو بیچلر گریجویٹ وہ کتنی ینگ ہوگی اور اس کے لیے اتنا بڑا مارننگ شو, وہ بھی نیشنل ٹیلی ویژن میں, اٹس اے بگ رسپانسبلٹی. ایکسپیرئنس اس لیے تھا کیونکہ میڈیا اسٹڈیز تھا تو وہ تھا. لیکن میں جس دن میرا شو تھا تو میں رات صبح 4 بجے تک میں رو رہی تھی کہ میں کیسے کروں گی. ہاؤ ادروائز آئی واز انٹروڈیوس وتھ لائٹ کیمرا ایکشن, یہ سب کچھ پتا تھا ایز اے میڈیا اسٹوڈنٹ. یس بٹ یہ تھا کہ نیکسٹ ڈے پھر آئی اسٹارٹیڈ مائی کیریئر. تو پھر آئی ورک لائک 5 years in کوئٹہ. اینڈ بابا واز لائک کہ میں تمہاری ہر چیز بھجوا دوں گا, بس تم ٹک جاؤ پلیز, خدا کے واسطے ٹک جاؤ. مطلب سب سے بڑا سپورٹ آپ کے فادر مائی ہی ڈیڈ. اچھا حدیل, آپ نے یہ تو کریئر کی بات تھی, آپ نے بتایا جب ہم آپ کے پورٹ فولیو کو اسٹڈی کر رہے تھے نا تو اس میں یہ تھا کہ آپ نے بچپن ہی سے اسٹرگل اسٹارٹ کر دی تھی. اور بینگ اے بلوچی اٹس کوائٹ ڈیفیکلٹ یو نو کہ اس انڈسٹری میں پرسیو کرنا خود کو. تو آپ نے پہلے سے ہی سوچا تھا اسی انڈسٹری میں جانا ہے یا کیسے, یا میرا خیال ہے آپ ٹیچنگ بھی کرتی رہی ہیں, تو وہ بھی تھوڑا بتائیے گا. I always wanted to be a air hostess. I always wanted to fly. بٹ ہمارے بلوچوں میں زمل کو تھوڑا بہت آئیڈیا ہوگا کہ
बिजनेस गर्ल या होटल मैनेजमेंट या बीइंग अ एयर होस्टेस और वर्किंग इन एयरपोर्ट, ये ऐसी फील्ड्स होती थी कि जिनको इतना इनकरेज नहीं किया जाता था. जहाँ खवातीन डिस्प्ले Yes, हो. अच्छा मैं ये कहूँगी इस बात पे हदील, इट्स नॉट अबाउट जस्ट बलोच फैमिलीज या जो भी, हमारे पेरेंट्स हमारे लिए इतने कंसर्न्ड होते हैं ना कि वो चाहते हैं कि सिंपल सी फील्ड के डॉक्टर है तो सिक्योर फील्ड होगी, इंजीनियर है तो सिक्योर फील्ड होगी, एक ऑफिस में बैठना पड़ेगा. But to somehow there is a cultural blockage, to somehow there is cultural barriers and cultural pressure which you have to face. उस ज़माने में मैं इतनी पुरानी तो नहीं हूँ, बट चलो 10 साल पीछे ले लेते. 10 साल पहले अगर पीछे लें तो these fields were considered as taboo. पेरेंट्स को परेशानी होती है, लेकिन पेरेंट्स को ज़्यादा सोसाइटी की भी टेंशन कंसर्न वो होता कि बच्ची हॉस्टल में रहेगी तो पता नहीं लोग क्या कहेंगे, बच्ची ट्रैवल करेगी, फ्लाइट में जा रही है तो फिर पता नहीं 2 दिन बाद आए, रात को आए, लेट नाइट शूट कर रही है, तो पेरेंट्स के ये भी कंसर्न होते हैं कि लोग क्या कहेंगे. बट इन दैट रिगार्ड फिर माई पेरेंट्स वर सपोर्टिव. अगर उन्होंने मुझे एयरलाइन में जाने नहीं दिया, बट दे सपोर्टेड मी 200% इन द मीडिया फील्ड. मतलब उन्हें जो इजी और आपके लिए ज़्यादा बेहतर ऑप्शन लगा तो उन्होंने वो उस ऑप्शन को चूज़ करने दिया. जी खदीजा, मैं बताती चलूँ कि मुझे मतलब पुश करने, एक होता है ना कि ज़रा सा वो मोटिवेट करते हैं और फिर कहते हैं कि चलो, लेकिन हदील वो पर्सनैलिटी हैं जिन्होंने लिटरली मुझे पुश किया. नहीं, अपनी मिसालें, वो पता नहीं उनके साथ उस लेवल पे हो चुकी थी या नहीं, लेकिन अपनी मिसालें दे दे के कि जिमल मैं ऐसे थी, जिमल ऐसे है, जिमल तुम कर सकती हो, वाह. और इतना वो चीज़ इतनी अच्छी नहीं होती थी, लेकिन इतनी इनकरेज करती थी, उनकी हाई उस पे थी इनकरेजमेंट, और वो इतने प्यार से मुझे, और मैं यहाँ बैठी हुई हूँ जस्ट बिकॉज ऑफ हदील. और ये मैं हमेशा बोलती हूँ. और ये भी बड़ी बात है जिमल कि आप इस चीज़ का क्रेडिट देती हैं. बिल्कुल, क्रेडिट गोज टू हदील. अच्छा, एक सवाल है हदील से. हदील, आप ये बताइए कि आपने कैसे जिमल को कंसिडर किया, कौन से ऐसे गट्स देखे कि जिमल कैन डू होस्टिंग? ओके, इट वाज वेरी रैंडम. मेरी आदत होती है कि जब भी पीटीवी में या जहाँ पे भी मैं एफिलेटेड होती हूँ, दे नीड अ एंकर और एक्टर, तो आई यूज्ड टू पोस्ट ऑन फेसबुक और इंस्टाग्राम. मैं पर्सनली भी अगर किसी को जानती हूँ तो मैं अलग से भी मैसेज कर लेती हूँ कि वी नीड अ होस्ट फॉर दिस. So I post on WhatsApp and she contacted me and she said I am interested and I was ठीक है, सही है, you are interested? She said yes. I said okay, कल सुबह इतने बजे इस टाइम संडे को इधर प्लीज़ आ जाइएगा. पहले दिन आपको थोड़ा बहुत देखना होगा, दूसरे दिन फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक से we will go for live. So it was very random. हदील, हमारे पास कॉल आ चुकी है. आई थिंक मेरी रिक्वेस्ट बड़ी जल्दी पहुंची है हमारे लोगों के पास. हम कॉल लेते हैं. आई थिंक ड्रॉप हो गई क्योंकि हम बातों में लगे हुए थे. कोई बात नहीं, दोबारा कॉल आ जाएगी कॉल. बट जिमिल में मैंने एक चीज़ देखी कि she is passionated, but again because of cultural barriers and pressure थोड़ा रेजिस्ट कर रही थी. बट आई सेड कि तुम एक दफ़ा आ जाओ ना, फिर यही पूरी फैमिली वाह वाह करेगी. तो शुरू के 2-3-4 महीने मैं कनेक्ट थी कि यू नो मोटिवेटिंग एंड पुशिंग. जब मैंने देखा अब बंदी छा गई है ठा करके, खुदा हाफिज़, अब तैरना सीख लिया है, अब निकल सकती है. एंड आई रियली रिस्पेक्ट हर फॉर दिस थिंग, क्योंकि मेरे करियर में बहुत से लोग आए जिन्हें वी सपोर्टेड, मैंने अपनी जगह दी, लेकिन शी इज़ द वन एंड ओनली पर्सन कि ये क्रेडिट देती है. गिव द क्रेडिट. एग्जैक्टली. मुझे आज मैं थोड़ा सा बहुत बड़ी बात होती फील है कर रही हूँ यहाँ बैठी, क्योंकि आज एक तरीके से टीचर बैठी हुई है सामने. हदील की जगह है और मैं बैठी हूँ, शी इज इन फ्रंट ऑफ मी. लेकिन आई थिंक जिमिल ये भी अचीवमेंट है कि आप जिस शो को होस्ट करते रहे हैं, आप उसी में एज अ गेस्ट आए, क्योंकि आप इतनी अचीवमेंट्स ले चुके हैं. हदील कह रही है उसका शौक नहीं था, लेकिन मैं बचपन से शीशे के सामने मैं न्यूज़ पढ़ती हुई अपने आप को देखती थी और होस्टिंग. ये फील्ड ही ऐसी है जिमल कि पैशनेट आपको होना पड़ता है. अगर आप पैशनेट नहीं है तो आप अच्छे से नहीं चल पाएंगे. अच्छा हदील, आपसे ये क्वेश्चन है कि आप जाहिर सी बात है पाकिस्तान टाइम मतलब बड़े लंबे अरसे तक कर चुकी हैं, तो क्या तब आपकी क्या अभी कौन से आपको इस तरह के कुछ चेंजिंग्स आती हैं ना, तो क्या किस किस्म के पॉजिटिव चेंजेस आपको नज़र आए, दिखे,
اور پہلے کون سے تھے اور ابھی, اور ہمیں امپروو کرنے کے لیے کچھ ٹپس بھی دیتی جائیں کہ کیا کیا ہو سکتا ہے. ظاہر سی بات ہے آپ سینئر ہے ہماری. سینئر ہے ہماری. اچھا مجھے لٹرلی فیل نہیں ہو رہا دیٹ آئی ایم سینئر, مجھے ایسا فیل ہو رہا ہے کہ وی آل آر ٹوگیدر. اور میں نے پہلے بھی شوز کیے تب بھی مجھے کبھی فیل نہیں ہوتا دیٹ آئی ایم دی گیسٹ. بٹ یس, جیسے انہوں نے کہا کہ میں صبح اپنی امی سے کہہ رہی تھی, میں نے کہا امی ہوسٹنگ تو میں نے بڑی کی ہے, لیکن جو گیسٹ جا کے مجھے خوشی ملتی ہے نا وہ ایک الگ لیول کی خوشی ہوتی ہے. یو فیل سو پریولیج اینڈ اونر کہ جس شو کو آپ اتنے عرصے سے ہوسٹ کر رہے ہو, آج آپ اس میں گیسٹ بیٹھے ہو, تو دیٹ از آلسو ون آف دا اچیومنٹ. اینڈ ریگارڈنگ یور کویشچن وچ یو سیڈ, آئی بلیو جو سب سے امپورٹنٹ ہوتی ہے نا ٹیم میں وہ ہوتی ہے کیمسٹری. میں میک اپ روم سے آپ لوگوں کو دیکھ رہی ہوں, یو گائز آر لائک دس اینڈ دس از واٹ دا اچیومنٹ از. لائک اگر آپ لوگ 1 سال سے شو کو ہوسٹ کر رہے ہو تو دس از آل بیکاز دا یونٹی دیٹ از ویری امپورٹنٹ. جیسے میں دیکھ رہی تھی ایک دوسرے کے بال بنا رہے ہیں, کوئی کسی کا آئی لائنر لگا رہا ہے, کوئی کسی کا میک اپ کر رہا ہے, تو وہ جو جتنے ایروگنس اور ایٹیٹیوڈ اور وہ ساری چیزیں وہ سب آپ لوگوں نے سائڈ پہ کی ہوئی ہیں, تبھی آپ اس شو کو بالکل ایسے کر رہے ہیں جیسے یو گائز آر سٹنگ. بالکل عدیل, یہ ہم بالکل ایک پاکستان کی یکجہتی اور پاکستان کی خوبصورتی یہی ہے, اور یہاں آ کے ہمیں نظر آتی ہے جب اپنے ایک دوسرے میں, اور ہم اتنا مطلب ہماری ایفیلیشن اتنی زیادہ ہے آپس میں, اور ہم ویسے بھی پرسنلی بھی ان ٹچ رہتے ہیں, اور ہم بہت پیار کرتے ہیں ایک دوسرے سے, اور ہم سب بالکل ایک ٹیم. اور ایک اسی کے ساتھ ہی ایک مزیدار سا ٹریک لائن اپ ہے, وہ سنتے ہیں اور پھر آتے ہیں اپنے چٹ چیٹ کے ساتھ. ہمارے پاس پیاری سی عدیل ہے اور ہم ان سے زیادہ باتیں کرنا چاہتے ہیں. جی ویورز, چلیں گانا سنتے ہیں.
बिनती सिक लहे लहे कोई बिनती सिक लहे लहे रूह तो पानत रहे रहे रूह तो पानत रहे रहे गड वेठो आही ओ मुंहिंजा साईं कोई बिनती सिक लहे लहे कोई बिनती सिक लहे लहे रूह तो पानत रहे रहे रूह तो पानत रहे रहे अलाए त कहिड़ी मिटीअ मां मौला तोखे ठाहियो आहे ढोला अलाए त कहिड़ी मिटीअ मां मौला तोखे ठाहियो आहे ढोला मजबूर थी वियो मजबूर थी वियो आहियां सफ़ा मां नथी ख़बर का पवे पवे नथी ख़बर का पवे पवे रूह तो पानत रहे रहे रूह तो पानत रहे रहे जी वेलकम बैक नाजरीन। ख़ूबसूरत से शाज़िया खुश के सॉन्ग से हम वापस आए और हमें बड़ा महसूस हुए और हमारा सरप्राइज़ हम आपको रिवील करते हैं। हमारी सिंधी होस्ट खुद कायनात आफ्ताब अपना इंट्रोडक्शन देंगी सिंधी में अपने सिंधी व्यूअर्स के लिए। तो चलते हैं। हाउ आर यू एंड व्हाट अ गुड सरप्राइज। थैंक यू सो मच। आप सब लोग कैसे हैं? जी कायनात आपके सिंधी व्यूअर्स आपका वेट कर रहे हैं। सिंधी मुझे हिकिड़ो नंढो इंटरव्यू वियो आहे त मां सिंधी त एक्ट्रेस न रही चुकी आहियां, उर्दू मीडिया में एक्ट्रेस रही चुकी आहियां। बाक़ी जेको आहे त मां न्यूज़ कास्टिंग 6-7 सालनि खां प्रोग्राम होस्ट सिंधी में पई कयां, जेको स्टार्ट मुंहिंजो हुयो सिंधी चैनल्स में। ज़बरदस्त। कायनात अच्छा लगा सुन के। और आपको मतलब ऑब्वियसली हमारे प्रोग्राम का थीम तो पता ही है कि जैसे आज हम हदील को इंटरव्यू कर रहे हैं और उनसे बातें कर रहे हैं, तो हम लोग काफ़ी सवाल कर चुके हैं। आई थिंक अगर आप कोई सवाल करना चाहें कायनात उनसे। हदील, आपके बारे में मैंने काफ़ी आपकी टिकटॉक की वीडियोस देखी थी और मतलब कल से मैं आपको सर्च कर रही थी और कल से मैं जो है पढ़ रही थी आपके बारे में। तो पहला सवाल मेरा है कि पढ़ाई का इतना शौक कैसे? फैमिली, मेरी फैमिली में माशाल्लाह से 4 डॉक्टर्स हैं और 3 इंजीनियर्स हैं, एक लॉयर है, एक एजुकेशनिस्ट है। तो फैमिली बैकग्राउंड जब आपका बहुत ज़्यादा एजुकेशन के ऊपर एम्फेसाइज करता है तो फिर आपको कोई छूट नहीं होती कि आपने नहीं पढ़ना। माय डैड, मेरे वालिद साहब और मेरी अम्मा कि दे वांटेड कि उनकी बेटियां भी पढ़ें, तो अदरवाइज़ हमारे यहाँ पहले बेटियां नहीं पढ़ती थीं, तो अब जाके माशाल्लाह बेटियां पढ़ती हैं। सो बाबा वांटेड, अम्मा वांटेड कि मेरी बेटियां पहले सेटल्ड हों, पहले कोई क्वालिफ़िकेशन लें, उसके बाद फिर ये शादी वाले चैप्टर पे चले जाएं। अच्छा, तो जो मतलब मीडिया में आने का जो आपका थॉट था वो पहले से था या फिर वो मतलब बाद में आके आपको एक माइंडसेट हुआ? क्योंकि आप जिस प्रोविंस से बिलोंग करती हैं, बलूचिस्तान, उधर जो है वो सिर्फ 2 आई गेस उनको जो है ज़्यादा तरजीह दी जाती है। एक होता है हमारा एजुकेशन और आप ब्यूटिशियन भी आई गेस रह चुके हैं। यस। तो आप मीडिया की तरफ कैसे? ये तो एक आउट ऑफ वे था। अगेन माय पेरेंट्स, और उस वक्त ये था कि कोई भी लड़की मीडिया में नहीं थी दैट टाइम। तो आई एम द फर्स्ट फ्रॉम बलूचिस्तान इन मेन स्ट्रीम मीडिया। सो माई डैड वांटेड कि मैं एक एग्जांपल सेट करूं और लड़कियों के लिए। जैसे कि मेरी सिस्टर्स डॉक्टर थी तो उनको भी बड़ा क्रिटिसिज्म मिला कि दे आर लिविंग इन अ हॉस्टल एंड अलग रह रहे हैं।
تو بڑا شروع میں پرابلم ہوتا ہے. تو مائی پیرنٹس ور لائک کہ نہیں, یو ہیو ٹو سیٹ ایگزامپل اینڈ تم اس فیلڈ میں سروائیو کر سکتی ہو بیکاز یو ٹاک گڈ, یو کین کیری یور سیلف گڈ. تو پھر انہوں نے تھوڑا بہت میرے اندر ایک چھوٹا موٹا اسپارک دیکھا ہوگا, تو دیٹس وائی دے انکریج. چھوٹا موٹا نہیں حدیل, بہت ہی اچھا زیادہ خاصا. ماشاء اللہ. اور ایگزیکٹلی حدیل, اور نو ڈاؤٹ یو آر سیٹنگ این گڈ ایگزامپل. اور جہاں ہم یہ بات کر رہے ہیں نا کہ مطلب آبویسلی ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ ہونا, آپ نے یہ پوائنٹ واقعی بہت اچھا بولا ہے, کیونکہ ہم لوگوں نے نا یہ سوچ لیا ہے اب کہ جو سوشل میڈیا پہ وائرل ہونا چاہتا ہے یا پھر سوشل میڈیا والا فیم چاہتا ہے, تو اس کو یہ لگتا ہے کہ شاید میری ڈگری کی یا میرے ایجوکیشن کی کوئی ویلیو نہیں ہوگی, بس مجھے کوئی شارٹ کٹ مارنا ہے تو میں اس طرح سے وائرل ہو جاؤں اور میں کوئی فیم لے لوں اور میں کوئی پرسنالٹی بن جاؤں. تو نہیں, یہ بہت ویلڈ پوائنٹ ہے کہ پہلے آپ کی کوالیفیکیشنس ہونی چاہیے, پہلے آپ کا بیک گراؤنڈ ویسا ہونا چاہیے, کیونکہ آپ کو پیسوں سے بہت کچھ مل جائے گا بٹ آپ کلاس بائی نہیں کر سکتے. بالکل. تو وہ کلاس جو ہے نا, وہ شعور جو ہے نا, وہ آپ کو ایجوکیشن ہی دیتی ہے. تو جہاں ہم بات کر رہے ہیں کہ ہم یہ, آپ نے ابھی جیسے وہ پرائیویٹ ایپ کی بات ہوئی, تو میں نے آپ کے بارے میں پڑھا تھا اور ہم نے دیکھا بھی ہے آپ کو کہ آپ اسی ایپ کے لیے فری لانس کے طور پہ بھی کام کرتی ہیں. ایک تو مجھے یہ چیز سمجھنی تھی حدیل کہ یہ فری لانسنگ اس کے لیے کس طرح سے کی جا سکتی ہے. اچھا, بیکاز آئی لیو ان دبئی, تو بہت سارے ایسے آرگنائزیشنز ہوتے ہیں اینڈ آئی ورک فار اے چائنیز آرگنائزیشن, سو دے ہائر بیسکلی ہوسٹ, پروفیشنل ہوسٹ, اینڈ وہاں پہ آپ ان کے برانڈ کی مارکیٹنگ کر سکتے ہیں یا آپ ان کے تھرو ہوسٹنگ کر سکتے ہیں, اینڈ دے ہائر یو and they give you visas and stays and everything. Accommodation ان کے yeah, all are this. اچھا حدیل, میرا یہاں پر آپ سے ایک سوال ہوگا کہ آپ نے ماڈلنگ بھی کی ہے, آپ برانڈ ایمبیسڈر بھی رہ چکی ہیں, تو آپ نیوز کی طرف کیوں نہیں آئیں, آپ کمپیرنگ کی طرف کیوں؟ اچھا, اس کا میں آنسر دے چکی ہوں بٹ میں دوبارہ دوں گی, پہلے میں ان کے سوال کا جواب پورا کروں. سو ٹک ٹاک کا ایک بڑا غلط ایک پرسیپشن ہے, جیسے شروع میں جب میں میڈیا میں آئی تب بھی بڑا غلط پرسیپشن تھا کہ جی میڈیا بہت بری فیلڈ ہے. تو آئی وانٹڈ ٹو سیٹ ایگزامپل جو بلوچستان میں لوگ ہیں کہ نہیں, اٹس اے گڈ فیلڈ, اچھے برے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں. اسی طرح سے ابھی ٹک ٹاک کے بارے میں بھی لوگوں کی پرسیپشن بہت غلط ہے. شروع میں خود ٹک ٹاک کو کرٹیسائز کرتی تھی, لیکن جب میں نے ایک پراپر ٹریننگ لی اور ٹریننگ کے بعد مجھے ریئلائزڈ ہوا یار دس از ناٹ اے بیڈ پلیٹ فارم, اس کو بھی آپ پروفیشنلی یوٹیلائز کر سکتے ہو اور اپنی فائنینشیل اسٹیبلٹی کو اور بہتر بنا سکتے ہو. تو آئی ڈیسائیڈیڈ وائی ناٹ کہ جو میرا میڈیا کا ایک پورا ایکسپیرینس ہے میں اس کو ادھر یوٹیلائز کروں. سو اگر آپ باقی ٹک ٹاکرز کو دیکھیں گے تو وہ جب لائیو آتے ہیں تو ان کا لائیو بالکل ڈفرینٹ ہوگا اور میرا بالکل ڈفرینٹ. میرا لائیو ایسا ہے کہ میں جیسے شو کر رہی ہوں, وہ آپ کو دکھے گا کہ شی از شی از اے آر جے اور شی از اے ہوسٹ. سو آئی ریئلائز کہ دیر از نو ہارم ٹو یوز دا پلیٹ فارم ان اے پازیٹیو وے. ضروری نہیں ہے کہ آپ ناچ گانا کرو یا آل دیٹ. آپ ہوسٹنگ آپ کو آتی ہے, آپ ایک ٹاپک رکھو, آپ گیم لگاؤ, آپ اپنے ٹاپک پہ بات کرتے رہو, یو ریکویسٹ یور سپورٹرز ٹو سپورٹ یو. لوگوں کو انٹریکٹ کرنا مین فوکس ہونا چاہیے. سو اٹس ناٹ اے بیڈ پلیٹ فارم اف یو نیڈ سم فائنینشیل اسٹیبلٹی. اینڈ یو سیڈ کہ آپ نیوز میں کیوں نہیں آئے. آئی اسٹارٹیڈ مائی کیریئر فرام نیوز. یس, میں شروع میں رپورٹنگ, وین آئی واز اے اسٹوڈنٹ تب میں رپورٹنگ کرتی تھی. اس کے بعد پھر آئی کم ٹورڈز جرنلزم, بٹ ایز اے مینشن بیفور کہ مجھے جرنلزم تھوڑی سی تھریٹننگ لگی اپنی فیملی کے لیے, تو مجھے اس کو ٹاٹا بائی بائی کرنا پڑا اور لائٹر موڈ میں جانا پڑا. اس کے علاوہ حدیل, آپ جو ہیں ایک وومن امپاورمنٹ کی جیتی جاتی ایک مثال ہے, جس طرح سے آپ برانڈنگ بھی کرتی ہو اور آپ خود کا ایک برانڈ جو ہے وہ آپ رن کر رہی ہیں, اور یہ ایک بڑی زبردست بات ہے ان خواتین کے لیے, اور ہم سب کے لیے ایک موٹیویشن ہے کہ کوئی بھی خاتون جو ہے وہ کسی بھی اگر وہ تھان لے تو وہ سٹارٹ لے سکتی ہے اور وہ کامیاب بھی ہو سکتی ہے. تو اس حوالے سے بتائیں آپ نے کیسے سٹارٹ لیا؟ اچھا, کلچر آن لائن میرا تھیسس کا پروجیکٹ تھا. میں جب اپنا ماسٹرز کر رہی تھی, بیچلرز کر رہی تھی, تو اس وقت ان میڈیا سائنس. یس, ان میڈیا سائنسز. تو اٹ واز مائی تھیسس ٹاپک. تو میرے جو مینٹورز ہیں, جیسے شی سے نا مینٹورز میٹر اے لاٹ, اینڈ میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں کہ چاہے آپ 60-70 سال کے بھی کیوں نہ ہوں, اور اگر آپ کے ٹیچرز حیات ہیں, اللہ انہیں زندگی دے, آلویز اسٹے کنیکٹ ود دیم. بیکاز میں آج جہاں پہ ہوں نا, تو آئی ول گیو دا کمپلیٹ کریڈٹ ٹو مائی ٹیچرس, اینڈ آئی وش کہ
کہ میں سب کے نام لوں, بٹ آئی ول ٹیک فیو نیمز اگر آپ لوگ اجازت دیں. بالکل. میم تہمینہ لودھی, سر راشد, سر لطیف عباسی, فیصل قریشی, اینڈ دیر آر سو مینی ٹیچرس. ٹھیک ہے. So they said me کہ حدیل why don't you start this as a brand. تو میں نے کہا سر میرے پاس تو 5,000 روپے بھی نہیں ہے. دیکھو جب آپ انویسٹمنٹ کرنی ہے, کیونکہ جب آپ پروجیکٹ بناتے ہو تو اس وقت اتنا پیسہ نہیں لگ رہا ہوتا, ریسرچ ہے. They said no you can do it. تو I started CO with 5,000 rupees. Yes. سو پھر وہ اس میں بیسکلی ہمارے بلوچی جو ٹریڈیشن ہے میں نے اس کو انٹروڈیوس کیا, بیکاز آئی ریئلائز کہ ویسٹرن آؤٹ فٹ بہت ہے, تو ہم کچھ ایسا کریں کہ کلچرل جو ہمارا پاکستان کا کلچر اتنا رچ ہے تو ہم اس کو پروموٹ کریں. ایگزیکٹلی. سو پھر میں نے مارننگ شوز میں کانٹیکٹ کرنا شروع کیا. آئی میٹ وتھ فیصل قریشی, صنم جنگ, صنم بلوچ, اینڈ جتنے بھی یہ ٹاپ ناچ لوگ ہیں کہ آئی ریکویسٹڈ کہ پلیز ایک ایسا شو کریں کہ جس میں سندھ, پنجاب, بلوچستان, KPK کا کلچر پروموٹ کیا جائے. سو ان دس وے دے انڈرسٹینڈ دا آئیڈیا. ہم اسٹوڈنٹس تھے اوبیسلی اتنا وہ نہیں کر سکتے تھے, بٹ دے انڈرسٹینڈ دا آئیڈیا. تو میرا پارٹ یہ ہوتا تھا کہ میں ان کو CO کی طرف سے سارے صوبوں کے ڈریسز, پراپس اور پورا سیٹ ان کو ڈیزائن کر کے دینا ہوتا تھا. تو اس طرح سے پھر مارننگ شوز میں ایک کلچرل شوز کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا, اور جو آج تک ہے. عادل, ہر جگہ دیکھیں آپ ایک ٹرینڈ سیٹر مجھے نظر آتی ہیں. مجھے کافی زیادہ یہ لگتا ہے کہ ہر جگہ سے آپ نے ایک بنایا. آپ کارپوریٹ ہوسٹنگ لے لیں اور ہوسٹنگ لے لیں, میڈیا لے لیں, سوشل میڈیا لے لیں, اور اس کے باوجود آپ آگے پڑھنا بھی چاہ رہی ہیں. آپ جیسے آپ کے پائپ لائن میں آپ کا PhD ہے ماشاء اللہ سے, وی وش یو گڈ لک فار دس. کیسے کر لیتی ہیں ذرا ہمیں بھی اس طرح سے موڈ. ہم ایک چھوٹا سا شو کر کے 2 گھنٹے کا اور ہم گھر جا کے ایسے ہوتے ہیں جیسے ہم نے پتہ نہیں کون سی دنیا فتح کر لی. اور ایڈ اپ کر لیتی ہوں زمل کہ نا ہم لوگ سمجھتے ہیں یا پھر ہمیں ہماری ذہن سازی کی جاتی ہے کہ ہم اگر ایک ہی چیز کی طرف جا رہے ہیں مستقل مزاجی کے ساتھ تو تبھی ہم کامیاب ہوں گے. ہمیں ادھر ادھر مطلب دوسری چیزوں کو ساتھ میں ٹچ نہیں کرنا ہے. اگر ہمیں ملٹی ٹیلنٹڈ, بالکل ہر چیز یہ آپ کے لیے ظاہر سی بات ہے, بڑی ہم سب کے لیے ایک زبردست بات ہے اور موٹیویشنل چیز ہے کہ کس طرح سے آپ ہر فیلڈ میں آپ ٹرینڈ اکارڈنگ ٹو زمل واقعی میں. اور ہمیں بھی لگتا ہے کہ آپ ہر جہاں بھی آپ گئی ہیں آپ نے ایک ٹرینڈ سیٹ کیا ہے. اگین ایسے فیملی سپورٹ بہت میٹر کرتا ہے. فیملی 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 فیملی, دیٹس اٹ. اور آپ جن لوگوں میں رہتے ہو, چاہے وہ آپ کے مینٹورز ہوں, چاہے وہ آپ کے فرینڈس ہوں, چاہے وہ آپ کا سوشل سرکل ہو, یہ بڑا میٹر کرتا ہے. بیکاز اگر کچھ لوگ آپ کو بہت ڈسکریج کرتے ہیں, کیا ضرورت ہے تم نے بیچلر کر لیا, کیا تیر مار لیا, کیا ضرورت ہے تم نے ماسٹرز کر لیا, اب اور کتنا پڑھو گی. بٹ اگر آپ ایک ایسے ماحول میں رہتے ہو کہ جہاں پہ کچھ ایسے لوگ ہیں, لیکن اگین امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ ان 100 نیگیٹو لوگوں کو اگنور کر کے ان 2 دوستوں پہ فوکس کرو کہ جو بلوچی گوشن نا طرح دل بڈی دیں, جو آپ کو انکریج کرتے ہیں. یس, یہ اب کریں. سو میں نے کوشش کی کہ میں نے نیگیٹیوٹی کو فوکس نہیں کیا, میں نے ان لوگوں کو فوکس کیا جو مجھے پازیٹیولی گائیڈ کر رہے تھے. تو پھر میرے لیے ایجوکیشن کا مطلب صرف ڈگری لینا نہیں ہے. میں پڑھنا اس لیے چاہتی تھی, ماسٹرز میں نے لڑ کے کیا. I was a rebellious child. My dad was like کہ نہیں بیچلرز کر لیا, اب ماسٹرز کیوں کر رہی ہو. میں نے کہا کہ بابا مجھے کرنا ہے نا, مجھے لگتا ہے کہ میں نا ابھی بھی میں نے اتنا نہیں سیکھا. ہاں, مجھے لگتا ہے کہ میرے جو سینئرز ہیں وہ مجھ سے زیادہ بہتر ہیں. تو میں نے ماسٹرز, ان کی طرف سے پرابلم نہیں تھا, بٹ ہی واز لائک کہ لوگ MBBS کر کے باہر جا کے سیٹل ہو جاتے ہیں, تم اور پڑھ رہی ہو تو پیسے بناؤ. تو آئی واز لائک کہ نہیں بابا مجھے نہ پڑھنے دیں. تو ہی سیڈ اوکے فائن پڑھو, لیکن ایک شرط ہے کہ ڈویژن اچھا آنا چاہیے. میں نے کہا میں گولڈ میڈل لے لوں گی, اب جانے تو دو. تو ان دس وے. سو میرے لیے ڈگری کا مطلب یہ نہیں تھا کہ صرف ڈگری لینا. آئی وانٹیڈ ٹو ری لرن, ٹو دوبارہ سیکھنا. تو جب میں دوبارہ یونیورسٹی میں گئی, اسی اقرا یونیورسٹی, تو میں جب دوبارہ یونیورسٹی میں گئی, ٹیچر سارے وہی تھے, لیکن سب کچھ چینج تھا 3 سال بعد.
everything was changed and I felt मैं किधर आ गई कहाँ आ गई because जो नया चंक था वो बड़ा talented चंक था एंड जब आप यंगस्टर्स में बैठते हो अपने से जो जूनियर्स में बैठते हो आपको पता चलता है मैं कितने पानी में हूँ मैं किधर फंस गई। आप अपनी स्किल्स खुद ब खुद कंपेयर करने लग जाते हो कि लाइक शायद मैंने बहुत ज़्यादा गैप ले लिया या फिर ये जनरेशन और हमारी जनरेशन का गैप, बेशक वो 5 साल का गैप हो, बेशक वो 4 साल का गैप हो, लेकिन जनरेशन टू जनरेशन थोड़ी सी वो चीज़ें डिफरेंट हो जाती हैं। इवन हम जब अपने बैच में होते हैं हम बेस्ट होते हैं, हाँ अपने हिसाब से हमें लग रहा इवन होता है। अभी भी एक छोटी हम अपनी चीज़ नज़र में add बेस्ट करूँ। होते हैं। हाँ एग्जैक्टली। अच्छा हदील, आप जब कराची से जो है शिफ्ट हुई बाहर, जैसे कि अभी आपने बताया, तो अगर आप शिफ्ट हुई, आप फैमिली के साथ नहीं शिफ्ट हुई, आपको कभी फैमिली की याद आई बहुत ज़्यादा और आपने ऐसा सोचा हो कि यार अब मैं वापस कराची जाती हूँ, वहीं मैं ठीक हूँ? यार होम सिकनेस सच में बताऊँ बहुत होती है, बहुत ज़्यादा होती है, बट आई एम लकी इनफ कि मेरे कुछ सिबलिंग्स हैं, बट लाइफ इतनी सबकी बिजी है ना कि हम लोग मिल ही नहीं पाते ज़्यादा, वीकेंड्स में मिल पाते हैं, लेकिन ये है कि वी आर ऑलवेज अवेलेबल फॉर ईच अदर, कॉल्स वगैरह के थ्रू, कॉल्स वगैरह, chats और के अगर हम एक घर में भी रहते हैं तो फिर हमारी मुलाकात जो होती है ना या तो सुबह नाश्ते में होती है या रात के खाने पे होती है, इस तरह क्योंकि से। ऑब्वियसली एक टाइम होता है ना, वो बचपन वाला टाइम तो रहा नहीं, तो जब वो करियर वाला टाइम आता है तो सब अपने अपने अच्छा, फिर डाइनिंग टेबल पे हम अपने करियर के बारे में बात कर रहे होते हैं, अपने बहन भाइयों से या अपने पेरेंट्स से, हमारे टॉपिक्स चेंज हो चुके हाँ होते हैं, एग्जैक्टली ऐसे ही होता है। सीरियस बातें करने लगे। क्योंकि वो जो हमारे बैचलर्स वाले या कॉलेज वाले टाइम होते हैं तब हमसे पेरेंट्स हमारी पढ़ाई की डिस्कशन कर रहे होते हैं, फिर जब हम लोग आहिस्ता आहिस्ता उस चीज़ में आगे निकलने लगते हैं तो फिर वो डिस्कशन हमसे करते हैं कि आगे क्या करने का इरादा है, और कुछ नया कर रहे हो क्या, नए आइडियाज़ ला रहे हो क्या, नया काम कर रहे हो, तो वो चीज़ें डिस्कस होती हैं। होम सिकनेस तब आपको बहुत ज़्यादा होती है जब आप बीमार हो जाते हो, फिर आपके लिए बड़ा प्रॉब्लम है कि कोई बाहर के मुल्कों में सबसे ज़्यादा इशू ये है कि आपको कोई एक ऑनेस्ट दोस्त मिल जाए या आपके जो फैमिली फ्रेंड्स हैं, जो पाकिस्तानी लोग होते हैं वो कोऑपरेटिव होते हैं, लेकिन पाकिस्तानियों का सपोर्ट इतना नहीं होता जितना होना चाहिए, तो जो चीज़ मैं वहाँ पे फील करती हूँ वो ये चीज़ फील करती हूँ। एक्चुअली हम एक्सपेक्ट ज़्यादा करते हैं, वो कर भी रहे होते तो हमें लगता है नहीं ये तो मेरे अपने हैं तो इनको इससे भी थोड़ा सा ज़्यादा करना चाहिए, हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ऐसा ही है। अदील, आपने जैसे कि मुख्तलिफ फील्ड्स में अपना लोहा तो मनवा ही लिया है, लेकिन आगे फर्दर आप मज़ीद जो है PhD, हमें मालूम हुआ कि आप ख्वाहिशमंद हैं आगे करने की, इसके अलावा आप क्या चाहते क्या है, असल में कहाँ रुकना चाहते हैं कि यहाँ पर आके मुझे सेट होना है? अच्छा, टू बी वेरी ऑनेस्ट अभी मैंने थोड़ा सा ब्रेक लिया हुआ है कुछ टाइम का, तो मैं चाह रही हूँ कि मैं अपनी फैमिली को टाइम दूँ, आई शुड मेक माई फैमिली एंड आई शुड गिव टाइम टू माई फैमिली। जो चीज़ मैं मिस कर रही थी इस रेस में वो ये था कि फैमिली, तो आई जस्ट टुक अ ब्रेक, इवन माई ब्रदर वॉज नॉट हैप्पी विद दिस थिंग कि यू नो जॉब कंटिन्यू रखो साथ साथ एंड ऑल दैट। मैंने कहा अच्छा वहीं पे दूसरा भाई नहीं, फैमिली इम्पोर्टेंट है, पहले फैमिली बनाओ, वहीं पे एक भाई, हर किसी का आप कंफ्यूज हो जाते हो। लेकिन मैंने जब खुद रियलाइज़ किया, आई सेड कि यार नौकरी तो चलती रहेगी, ज़रा फैमिली बंदा बना ले, थोड़ा सा यू नो टाइम मिस कर जाएगा ये टाइम। सो आई डिसाइडेड टू डू PhD कुछ अरसे बाद, हाँ, और स्टॉप नहीं आएगा, स्टॉप नहीं आएगा इंशाल्लाह। फिल्म मेकिंग और डायरेक्शन में भी मेरा जो मेजर्स था दैट वाज फिल्म मेकिंग। तो इस हवाले से आप इन फ्यूचर पाकिस्तान में कुछ है इंटरेस्टेड, कुछ प्रोड्यूस करने में? मैंने बहुत सारे डॉक्यूमेंट्रीज बनाए, फिल्म्स में मैंने शॉर्ट फिल्म्स बनाए। आई मेड वन ऑफ शॉर्ट फिल्म जो आपको यूट्यूब में मिलेगा, द नेम वाज धुन। दैट वाज द ओनली प्रोजेक्ट जो मेरे यहाँ दिल के बहुत करीब है। या थोड़ा सा हमारे नाजरीन को बताते हैं, थोड़ा सा डिटेल से बताएं कि इस प्रोजेक्ट में क्या इसका। अच्छा, इट वाज अबाउट ड्रग एडिक्शन कि आई डोंट नो आई शुड टॉक और नॉट, कैन आई टॉक ओपनली थोड़ा सा खुल के? जी मतलब अगर हम लोग इसको थोड़ा सा शॉर्ट में बता सकें। अच्छा, शॉर्ट में बता सके। एनीवेज आई वाज स्टडीइंग जिस कॉलेज में, तो वहाँ पे आई डोंट नो कि यू गाइज विल बिलीव और नॉट बिलीव कि ब्रेक का टाइम होता था तो हम देखते थे बहुत सारी लड़कियाँ ना एक दीवार के पास जाके खड़ी हो जाती थी, एंड देयर वाज समबडी हु यूज्ड टू ड्रॉप सम टॉफीज और kind of a thing, something like this. So I didn't understand कि what is this, but later like 2 साल गुजारने के बाद मुझे समझ आया कि this is something which is related to you know drug addiction, कि शुरू में उनको फ्री में दो और फिर उनको यूज टू करो और फिर you know they start buying
एंड somehow कुछ लोगों को उस बिज़नेस में भी लगाना, तो उस चीज़ ने मुझे इधर इतना इफ़ेक्ट किया कि what is happening in our educational institute. So I decided कि कभी मुझे मौका मिला और मेरे finances ऐसे हुए कि मैं एक शॉर्ट फिल्म बना सकूं, तो I will make on that. तो it is all about कि किस तरह से हम यंगस्टर्स को इस चीज़ों से बचा सकते हैं और किस तरह से यंगस्टर्स टूवर्ड्स ड्रग एडिक्शंस जा सकते हैं. और हदील मैं कहूँगी कि जो आपने ये किया ना, तो ये भी ऑब्वियसली एक यंग जनरेशन को समझाने का एक तरीका था, तो ये ऑब्वियसली एक सोशल एक्टिविटी थी. इसको फिल्म मेकिंग से ज़्यादा हम बोलेंगे सोशल एक्टिविटी थी, एक सदका जारिया था, तरीका था सिखाने का यंग जनरेशन को कि हमें किस तरह से इस चीज़ से बचना है. हम बात कर रहे हैं सोशल एक्टिविटी की, और ऑब्वियसली आपने सोशल वर्क भी माशाल्लाह से काफ़ी ज़्यादा कर रखा है. तो उस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में ज़रा सा कुछ हमें बताएं कि आप लोग क्या काम करते हैं, किस तरह से फैमिलीज़ की हेल्प करते हैं उसमें, और आपने कैसे इसको ज्वाइन किया, या फिर ये कहीं आपका ही इनिशिएटिव था या किस तरह से था ये? अच्छा, देयर वाज अ ऑर्गेनाइजेशन जो अब नहीं है. उस ज़माने में इट वाज कॉल्ड सिर्फ 10 रुपए. सो वी यूज्ड टू टेक डोनेशन 10 रुपए, एंड वो 10 रुपए हम जमा करते थे. और बहुत सारे ब्रिजेस हैं इधर डिफेंस की तरफ और कराची में जहाँ पे उनके नीचे बच्चों को पढ़ाया जाता है. तो हम उनको स्टेशनरीज प्रोवाइड करना या बैग प्रोवाइड करना. तो मेरे जहन में ये था कि यार हर कोई खाना क्यों देता है. मतलब खाना इज़ लाइक कि आप उनको मोहताज कर रहे हो. देखिए, अगर 2 वक्त की रोटी के लिए आपके अंदर से वो पैशन ख़त्म हो जाए मेहनत का, तो फिर आप तो नहीं करोगे. मफलूज बना रहे हो ज़हनी तौर पर. कितनी प्यारी सोच है दिल. तो आप तो उनको बेसिकली डिपेंडेंट कर रहे हो कि यू नो आपको तो मेहनत मजदूरी की ज़रूरत नहीं. उसको पता है कि मैं कुछ भी ना करूँ, मुझे शाम में किसी वेलफेयर हदील के उससे एक याद आ गया, वो सर सैयद का था ना, एक लेसन था कि गदागारी याद होगा. उसमें जिस तरह से कैसे कौम को मफलूज ज़हनी तौर पे बना दिया जाता है कि वो सोचना समझना और अपने लिए कुछ करना छोड़ देते हैं. तो ये आपका बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव था कि किस तरह से लोगों को एम्पावर करना है, इंडिपेंडेंट करना तो है. इन शॉर्ट स्ट्रीट स्कूल को आप लोग अभी तक बट वो ऑर्गेनाइजेशन ख़त्म हो गई, बट अब हम पर्सनली इस काम को करते हैं. सही. तो फिर इसको बाकायदा अगर हम दोबारा आपको आइडिया दें कि वेलफेयर का इनाम दें और इसको कंटिन्यू रखें, क्योंकि ये बहुत बेसिक सी चीज़ है. 10 रुपए, 50 रुपए, 100 रुपए भी इवन ईजी है डोनेट असल में मुझे वो ख़त्म इसलिए कराना पड़ा क्योंकि NGOs का लोगों के जहन में माइंडसेट बहुत बुरा है. बहुत उनको लगता है कि सारे NGOs कमर्शलाइज्ड हैं, बट इन एक्चुअली ऐसा नहीं है. नॉट ऑल द NGOs आर कमर्शलाइज्ड. देखें, अगर वो अपना टाइम दे रहे हैं और अगर वो उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी इन्वेस्ट कर दी है इस काम में, तो अगर थोड़ा बहुत उनको प्रॉफिट हो रहा है, घर गाड़ी बंगला जूते चप्पल, तो व्हाट इज़ बैड इन दैट. बट वो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम में नहीं होना चाहिए. सो आई डिसाइडेड कि यार इसको पर्सनली करो ताकि मैं उस चीज़ से बच सकूं कि कोई कहे कि खुदा न खास्ता हराम का पैसा है या हलाल का पैसा है. तो अब हम इंडिविजुअली करते हैं और चुपचाप करते हैं, और हम इसको इतना ज़्यादा एडवर्टाइज भी नहीं करते. अच्छा हदील, सीरियस बातें तो बहुत सारी हो गई. अब आप ये बताएं कि आपको खाने पीने का या TV देखने का कितना शौक है? TV अब देखना थोड़ा कम हो गया बिकॉज ऑफ द वर्क, और जब से मोबाइल आ गया तो मैं सारे ड्रामे जो हूँ मोबाइल पे ही ड्रामास देखती हैं आप? यस, आजकल मैं देख रही हूँ खई, एक बहुत अच्छा ड्रामा है तो वो मैं देख रही हूँ. एंड खाने पीने का भी बहुत शौक है. मैं खाना बना भी अच्छा लेती हूँ, ऑल द देसी आइटम. जब इंसान बलूचिस्तान दरमुल्क भी मुराती की चीज़ें सीखी है. खाने में सबसे बेहतरीन क्या बनाते हैं? बिरयानी एंड कढ़ाई. वाह, आई एम अ देसी पर्सन. तो मतलब मेन सारी चीज़ तो आती है. पाकिस्तानी पाकिस्तानी माँ ऑफ द फूड जो है ना, बिरयानी और कढ़ाई. जिसको ये आ गया गुंजाइश ही नहीं है. जिसको ये आ गया, मैं तो कहूँगी कि जंगल में मोर नाचा किसने देखा, आप खिलाएंगे तो पता एग्जैक्टली. ऐसे हम नहीं मानेंगे. इंशाल्लाह. ज़रूर. हदील, बलूची गर्ल्स के लिए आपने बहुत सारे इंटरव्यूज़ मैंने आपके देखे नेशनल टेलीविज़न पे.
اب آپ اپنے پیچھے جو لوٹ آ رہی ہے ہم جیسے چھوٹے بچے, تو ان کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ ان کے لیے کیا سجیشن ہے؟ کیونکہ آپ کو وہ سارے بیریئرز بھی پتہ ہیں, سارے پیچھے جو محنت ہو رہی ہوتی ہے, جو لڑائی جو جنگ چل رہی ہوتی ہے, وہ بھی آپ کو مائنڈ سیٹس بھی پتہ ہیں. تو اس کے لیے آپ ہمیں کوئی, میرے جو بلوچی ہوسٹ ہیں, جو بلوچی لڑکیاں آنا چاہ رہی ہیں اس طرف, آپ تو ٹرینڈ سیٹر ہے ماشاء اللہ اس چیز کے لیے, تو بلوچی میں ہی ہمیں بتائیں تھوڑا سا کہ ہم کیسے جا رہے ہیں اور ہمیں کیا کرنا چاہیے نیکسٹ. اچھا, میں 2 لائن اردو میں کہتی ہوں تاکہ سب سمجھ سکیں. اس کے بعد میں ابھی کچھ دن پہلے ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی, اور ایک ہماری پنجگور سے ایک لڑکی ہیں جنہوں نے اپنا ٹریک جو ہے ریکارڈ کیا ہے. وہ اکثر میرے شوز میں آتی تھی, اینڈ شی یوز ٹو سے کہ مجھے آئی وانٹ ٹو ڈو سنگنگ, ٹھیک ہے. اینڈ اس دن میں نے ان کا ٹریک دیکھا تو انہوں نے موبائل فون سے بنایا تھا, بٹ دیٹ واز سو گڈ, ٹھیک ہے. گڈ تھنگ از دس کہ اب بلوچستان ہو یا کے پی کے ہو یا انٹیریئر پنجاب ہو, سندھ ہو, وہ نہیں ہے, اب بہت چینج آ گیا. ریسٹرکشنز ویسی نہیں رہی. اب ینگسٹرز تھوڑے سے ریبیلیس ہو گئے, اپنے حق کے لیے ذرا آواز اٹھاتے ہیں. بٹ آئی آلویز سے کہ آپ بیٹھو, اپنے پیرنٹس کو پازیٹیو طریقے سے سمجھاؤ. گرما ہمیں گوشی کہ اگر ہنو بھی ہما زالبولنا یا ہما جنکنا کے استے مسئلہ استے کہ آئینی فیملی کے استے آئینہ سپورٹ نہ کرنے گئے, شما وتی فیملی گونا منندے آئینہ طریقے سے پسند جا رہے ہیں کہ دس از دا بینیفٹ آف دس فیلڈ, اینڈ یو نو دس از دا نیگیٹیوٹی, بٹ آئی ول ٹرائی ٹو مینٹین دا گریس. من کوشش کنی کہ میں طریقے گنا, تمیز گنا اور محنت پکنی ای فیلڈ تھا. اینڈ منع لگے کہ نو کمو باز پیرنٹس سمجھا پرچہ کہ نو ایک مشکل نہیں, نون تو پچھا ہر جاگیا بلوچ, سندھی, پنجابی, پشتون کمیونٹی ماشاء اللہ جنک, دے آر سنگرز, دے آر ماڈل, دے آر ان دا فیشن انڈسٹری, ٹک ٹاکرز, دے آر ٹک ٹاکرز, دے آر ایکٹرز. ہاں, اور آج آگے کہ مسئلہ ہے کہ سری کا سرا کا بعض جنک یہ چیزیں بھی کرنے گئے کہ چلو ٹھیک ہے تم نے اے ورڈ نندگ نہیں لے, گرما اے ورڈ نندی بھلے میں دوپٹے کے ساتھ کر لیتی ہوں اگر آپ کو پرابلم ہے. تو اگین آئی سے کہ منندے ہوتی فیملی گنا, منندے ہوتی پیرنٹس سے گنا, آئینہ پسم جائنے اور آئینہ پازیٹیو آ فیلڈ بابت بگوشے. اور فیملی اور ابھی بگونا کہ ہوتی جنک کے سرا ہوتی زالبول سرا ہوتی گوہار سرا اعتماد پہ کنا, اور اعتماد وتی کوپگا گو ہم کوپک پہ کنا کہ تاکہ کدی اگے کفت بھی تو شما عمد آئی سنبھالا گا, اور اعتماد آرا کجام سرا با ای کس نزا انچو کہ تو منا گوشہ گائے کہ تی فیملی سپورٹیو ہے, فیملی سپورٹ ہمکا ضروری ہے. ہاں اچھا, لیٹ می کلیئر ون مور تھنگ جی پلیز. بلوچی میں تھوڑی دیر میں بولتی ہوں کہ جب میں میڈیا کی فیلڈ میں آئی, کیونکہ میں پہلی لڑکی تھی خاندان میں, تو پتہ نہیں تھا ابا لوگوں کو کہ یہ اتنا بڑا مطلب راستے کھل جائیں گے. ان کو نہیں پتا تھا کہ یہ فیلڈ اتنی لبرل ہے, یا آپ کو گلیمر بھی مینٹین کرنا ہے, آپ کو اپنے لکس بھی مینٹین کرنے ہیں, آپ کو نیٹ ورکنگ بھی کرنی ہے, آپ کو سوشل لائف بھی مینٹین کرنا ہے. دیکھیں اگر آپ یہ چیز نہیں کریں گے تو آپ ادھر ہی رہیں گے جہاں پہ آپ ہیں. تو مجھے میں انٹر تو آرام سے ہو گئی ٹورڈز ایجوکیشن, لیکن جب آہستہ آہستہ وہ چیزیں کھلتی گئی نا خاندان کے آگے تو بڑا مسئلہ ہوا. پھر تو there was certain time کہ ایسا ہو گیا کہ I was forced to quit with it because لوگ کیا کہیں گے, لوگ کیا کہیں گے. بٹ I thanks to my baba's best friends کہ وہ میرے ابو کو سمجھاتے تھے, and I thanks to my teachers, وہ میرے ابا کو بلا کے یونیورسٹی میں سمجھاتے تھے کہ نہیں آپ کی بچی ٹیلنٹڈ ہے, اسے آگے جانے دے, let her fly. تو ٹیچرز سے جو آپ کی ایک بانڈ اگر وہ اسٹرانگ ہو تو آئی بلیو کہ پھر وہ جتنے بھی بیریئرز ہیں, کیونکہ ٹیچر کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ بچہ کتنا قابل ہے اور کتنا آگے نکل سکتا ہے. سو اگین میں ریکویسٹ کرنی تھی کہ پیرنٹس ہے نا کہ ارچی کے پیرنٹس کس سے میں چاہ گئے پلیز دور بدل بوتا نو آ دور نے کہ شما وتی جنک کانا یا بچکنا یا بان یا تب بند کنی یا آئین ٹریڈیشنل فیلڈ صرف فورس کنے کہ نہ تو خالی ڈاکٹر جوڑ بود
बोगे नत्र खाली इंजीनियर जोड़ बोगे नो लेट देम शाइन लेट देम ग्लो लेट देम फ्लाई मतलब अगर आप ब्लॉगर जोड़ बोग लूटी और बिल ब्लॉगर जोड़ भी फोटोग्राफर जोड़ बोग भी क्रिएटिव फील्ड्स अनिता आयना आएग बिल्ले भले आयना सपोर्ट पिकने अंचो के मनी मास पेस गुमा शूट्स अनी सरा आतागा टू सी द एम्बियंस आयन चारता के माहौल शोने ठीक है हमें वर्षों बेरे होती जने को बचकनी गुना होती जागनी गुना पिचारे के माहौल चुने जब शुमा चारे के माहौल तो शर्रे को शुमा व्हाट सेटिस्फाई बाय तो लेट देम ग्लो ब्रासन अभी मैंने 10 बंदी हैं कि प्लीज़ बती गुआरनी अर्ची के एम्स विशेज़ आया बिल्ले के आप पूरा करते हैं अंचु के तो लोटे के तो डन्नी मुल्का बिरिए सेटल बेबी है बच्चे कम में मोस्टली रहे डन्नी मुल्का वानगा भले जनिक करना अलाउड नहीं तो दिस इज़ अनइक्वालिटी अगर तई ख्वाहिशें गुरा आई भी तो ख्वाहिश है ना तो थिंक इन दिस वे अच्छा हदील, इस सब में लोगों ने जब नेगेटिव कमेंट्स किए, कभी तो एक ऐसा वक्त आया होगा कि आप उनके नेगेटिव कमेंट्स को अपने ऊपर ले लें या सोचें कि ये क्यों इतना नेगेटिव बोल रहे हैं, क्या मुझे स्टॉप कर देना चाहिए या ये सही बोल रहे हैं, या आप हमेशा पॉजिटिव ही रहें कि बस यार It's होता है okay. होता है कि सम टाइम ऐसा होता है कि आप बिल्कुल डल हो जाते हो. अच्छा मैं आपको बताऊं, बहुत टाइम में ऐसा हुआ है कि बिकॉज आई वर्क इन प्राइवेट इंडस्ट्री एज वेल इन द गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, अक्सर मेकअप रूम में आपको ऐसा कुछ सुनने को मिल जाता है कि आप वहीं से डिम हो जाते हो. हाँ, ठीक है. exactly. सो मेरे जनरल मैनेजर थे माजुला जमालदनी, वन ऑफ द वेरी नाइस पर्सन. वो हमेशा कहते थे कि तमाम मेकअप आर्टिस्ट को, यार कि ये जो मेकअप रूम है ना, एंड इवन सर मुख्तार लगारी, यहाँ से अगर होस्ट को आपने इनकरेज करके हंसी खुशी नहीं भेजा तो सेट पे वो डल होगी. हाँ. तो आई कांट से कि मैं बिल्कुल इफेक्ट नहीं होती. येस आई डू गेट, बट अगेन आई बिलीव ऑन दिस थिंग कि आपको फिर से अपनी बैटरी को रिचार्ज करना पड़ता है. आप कहते हो कि ऐसे की तैसे, आई विल प्रूव देम व्हाट आई एम. सो नेगेटिव कमेंट्स वही करते हैं कि दोज हु हैव अ स्मॉल माइंड. आप उनको क्यों फोकस करते हो? नाउ आई होस्ट ऑन टिकटॉक, ठीक है, मुझे 1000 लोग बहुत बुरी बातें बोलते हैं, बहुत बुरी बातें बोलते हैं. कोई कहता है कि कपड़े देखो, कोई कहता है मेकअप देखो, कोई कहता है बाल देखो, कोई कहता है दुपट्टा नहीं है. अगर मैं उनके कमेंट्स को पढ़ती रहूँगी तो मैं काम कैसे करूँ? तो क्या आप वीडियो पोस्ट करके कमेंट्स रीड करती हैं या रीड करना छोड़ देती हैं? सम टाइम मैं पढ़ लेती हूँ, सम टाइम मैं नहीं पढ़ती. आई विल सजेस्ट कि ना पढ़ो. आप वीडियो पोस्ट करके छोड़ दो. हाँ, लेकिन आई थिंक हदील, जहाँ पे आपको फेम मिलता है, जहाँ पे सब कुछ अच्छा हो रहा है, तो वहाँ पे कुछ ना कुछ नेगेटिविटी आती है. ये एक ऑब्वियस सी बात है. और अगर आपको एक कहावत ये है कि अगर आप बहुत सीधे रास्ते पे जब जा रहे होते तो आपके मुखालफिन बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, तो इट मीन्स कि आप सही ट्रैक पे हैं, तो चलते रहें. इसी के साथ मुखालफिन से याद आई खतीजा कि जैसे हदील बता रही थी कि उनके जो रिलेटिव्स थे बहुत ज़्यादा रेजिस्ट किया उन्होंने और बहुत ज़्यादा मुखालफत की. तो अभी उन्हीं रिलेटिव्स में से कभी ऐसा हुआ है कि उनकी जो बच्चियां हैं आपको रोल मॉडल के तौर पर देखती हूँ और बोलती हूँ कि हमने भी हदील बलोच जैसा बनना है, जिस तरह से उन्होंने स्ट्रगल की, ऐसा हुआ है? बिल्कुल. बहुत सारे लोग थे कि हु फॉलो द फुट स्टेप, कि वो आए इस फील्ड में. लेकिन एक होता है ना, इनसिक्योरिटी होती है, थोड़ी बहुत जेलसीज होती हैं, वो चीज़ बरकरार है. वो है कि बट मुझे खुशी ये है कि वो आई, वो इस फील्ड अचीवमेंट में या वो अचीवमेंट है. मेरी अचीवमेंट ये है कि वो इस कुर्सी पे बैठी हुई है. मुझे और क्या चाहिए? एग्जैक्टली. ये तो अच्छा, बड़े फैमिली में अच्छे कभी तरीके से अगर किसी ने summarize हो आपके जो नेगेटिव कमेंट्स किए, क्या आज वो अगर आपसे मिलते हैं तो आप उनसे बिल्कुल ठीक से बात करते हैं? बिल्कुल. मैं आपको एक बात बताऊं, मैं कभी भी किसी से, ये लोग थोड़ा बहुत मुझे जानते हैं, आपसे मैं अभी मिली हूँ, लेकिन मेरा नेचर ऐसा नहीं है टू बी एरोगेंट और हैव सम इनसिक्योरिटी और टू बी जेलस विद एनीबडी, बिकॉज आई बिलीव ऑन माई कैपेबिलिटीज. Exactly. आई नो वेयर आई स्टैंड. मुझे पता है कि मैं किधर स्टैंड करती हूँ और मैं किधर लैक करती हूँ. मैं कोशिश करूँगी कि मैं आपसे सीख लूँ.
یہ ہے, یہ صرف کتابی باتیں نہیں ہیں, کچھ لوگ واقعی میں ایسے ہوتے ہیں. نہیں اور اگر حدیل آپ اس چیز کو دوبارہ نیگیٹیولی ہی رپلائی دیں گی تو پھر آپ ایگزامپل نہیں سیٹ کر رہی ہیں, آپ پھر انہی جیسی ہیں, پھر ان میں اور آپ میں کوئی فرق نہیں رہے گا. تو یقیناً وہ جو ہم جب سب کچھ گزار کے آئے ہوتے ہیں نا, تو ہمیں یہ یاد ہوتا ہے, ہمیں یہ احساس رہتا ہے کہ جو سفرنگز ہم نے دیکھی ہیں ہم اگلے کو وہ نہیں گزروائیں گے. یہ جیسے یوزلی ہوتا ہے نا کہ ہماری فیلڈ میں ہمارا کوئی جونیئر آتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ میں نے اگر کوئی چیز سفر کی ہے تو کم از کم وہ اس نئے آنے والے بچے پہ نہیں آنی چاہیے. لیکن یہ سوچ بہت کم ہوتی ہے. ہاں, یہ مسئلہ ان کو رات کو میں بالکل میں کہہ رہی ہوں نا کہ میں جیتی جاتی مثال ہوں اس کی. میں نے ان کو کبھی بھی کال کی ہے کسی بھی, اور شروع میں تو بہت تنگ کیا میں نے عدیل کو, عدیل ایسے ہے, عدیل یہ ہے, عدیل وہ ہے, اور کبھی بھی مطلب آرام سے بیٹھ کے اگر یہ بات نہیں کر سکتی نا تو اتنے لمبے وہ اپنے ورک پلیس پہ بیٹھ کے مجھے ٹائم دینا, ٹیکسٹ کا جواب دینا, اور ٹیکسٹ پہ مجھے کاؤنسلنگ کرنا. یہ ان کا بالکل جو کہہ رہی ہیں اور جو ان کا پروفائل ہے اس پہ یہ 100%. اور میرا خیال ہے آج کے زمانے میں یہی بہت بڑی بات ہے, ٹائم نکالنا اپنے جونیئر کے لیے اور اسے بتانا, سمجھانا, گائیڈ کرنا, ہر کوئی نہیں کر سکتا. ایگزیکٹلی. اور حدیل واقعی بہت مزہ آ رہا ہے آپ سے بات کرتے ہوئے, لیکن آپ کے جو کام ہے نا اس کو بھی تھوڑا بہت ہم ٹچ کرتے رہیں گے, کیونکہ ہاں آبویسلی ہم یہ انسپریشن لینا بھی چاہتے ہیں اور لوگوں کو دینا بھی چاہتے ہیں کہ جو آپ نے جس طرح سے ایک اسٹیپ کو چڑھا ہے اور کس طرح سے آپ نے اپنے پروفیشن کو اتنا واسٹ کرنے کے باوجود بھی اپنے ہی دونوں ہاتھوں میں سنبھال کے رکھا ہوا ہے. تو آپ براڈ کاسٹ چینلز کے لیے بھی کام کرتی رہی ہیں, تو وہ وہ کس طرح سے چیزیں ہوتی ہیں, اس کو کس طرح سے مینیج کرنا ہوتا ہے, کیونکہ سوشل میڈیا بھی ہمیں سمجھ آتی ہے, ایپس کے بھی تھرو جو بھی آپ کام کر رہی ہیں وہ بھی ہمیں سمجھ آئے گی. یہ براڈ کاسٹ چینلز کیا ہوتے ہیں اور کس طرح سے اس پہ کام کرنا ہوتا ہے؟ براڈ کاسٹ جرنلزم بیسکلی, ٹھیک ہے, اٹ از لائک آن لائن, ٹھیک ہے, آپ اگر جا نہیں سکتے, یو کان سٹ ان اے اسٹوڈیو, یو ورک فری لینس فار دیم, ٹھیک ہے. آپ کوئی بھی نیوز ہو یا کوئی بھی ٹاپک ہو, جیسے سوشل ایشوز میرا جانرا تھا, ٹھیک ہے, تو میں ان کو پراپر ایک ریسرچ کر کے دیتی ہوں اس پورے ٹاپک کے اوپر, بیکاز آئی بلانگ فرام بلوچستان, تو میرا زیادہ زور اس زمانے میں ادھر تھا, ٹھیک ہے. تو وی لائک ڈو اے پراپر ریسرچ ٹو دیم, ہم ان کو ایک کمپلیٹ پیکیج پرووائڈ کرتے ہیں, پھر ان کے اوپر ہوتا ہے کہ وہ کس طرح سے اس کو 2 منٹ پیکیج میں ٹیلی ویژن پہ کمپائل کرتے ہیں. یا وہ اگر آپ کو لائیو اسٹوڈیو میں نہیں بلا سکتے تو آپ دنیا کے جس کونے میں ہوں وہ آپ کو تھرو اسکائپ لے لیں گے, آپ کی رائے سن لیں گے, یا آپ کو آج کل تو زوم ہے تو زوم میں لے لیں گے, یا اب واٹس ایپ کال بھی آ گیا ہے, مائکروسافٹ آ گیا, تو دے ول اپروچ یو تھرو اینی وے. بالکل ایسے. اچھا, یہ تھوڑی سی چیز اس سے ملتی جلتی نہیں لگ رہی, جیسے پوڈ کاسٹ ہوتے ہیں اس میں بھی, یا نہیں یہ بہت ڈفرینٹ چیز ہے؟ پوڈ کاسٹ تھوڑا لمبا ہوتا ہے, اٹ از لائک کہ 2 منٹ آپ کو کال ملا لی, ہاں, اٹس لائک آپ کی کیا رائے ہے, ملک میں یہ ہو رہا ہے, خواتین کے ساتھ تشدد ہو رہا ہے, یا یو نو کوئی بھی ایسا ایشو اٹھا کے تعلیم کے اوپر بات کر لی, یا اینی ٹاپک. صحیح. اوکے, پھر یہ جو دوسرا آپ کا ایک اور اچیومنٹ ہے اباؤٹ اینی آرگنائزیشن ہے, آئی ڈونٹ نو وٹ, اس کے بارے میں کچھ بتا دیں کہ آپ پریزیڈنٹ ہیں روٹری کلب. یس, اچھا, کہتے ہیں نا کہ انسان آہستہ آہستہ پالش ہوتا ہے, تو میں بھی آہستہ آہستہ ہی پالش ہوئی. اٹ واز روٹری کلب, سب سے پہلے تو فیڈریشن تھا, FPCCI, سو اس نے مجھے بڑا یو نو ایک گروم کیا, اینڈ وہاں پہ بہت زیادہ خواتین ہوتی ہیں فیڈریشن میں, اور بہت سارے چیمبرز ہوتے ہیں, تو میں ادھر چیئرپرسن تھی, وائس چیئرپرسن تھی فار میڈیا اینڈ یوتھ ڈیولپمنٹ کمیٹی. تو 3 سال آئی واز ورکنگ دیئر, تو دیٹ ٹرن مائی کیریئر انٹو فرام ہیئر ٹو ہیئر. پھر اس کے بعد آئی جوائن روٹری کلب ساؤتھ, تو روٹری کلب ساؤتھ نے بھی پھر مجھے انٹرنیشنلی لوگوں سے کنیکٹ کرنا شروع کیا, کیونکہ یہاں پہ ڈپلومیٹس آتے ہیں, بہت سارے جو ہے بیوروکریٹس آتے ہیں,
इंटरनेशनली बहुत सारे लोग आते हैं, तो उसने फिर मुझे उधर एक मौका दे दिया. ये लोग जो कहते हैं कि ना वी शुड नॉट जॉइन दीज प्लेटफॉर्म, आई नो कि पैसा कम है बट आपकी नेटवर्किंग पीक पे चली जाती है. आप एक इवेंट होस्ट करते हो या आप एक इवेंट में जाते हो, आप 100 लोगों को कार्ड दे देते हो या आप 10 को भी दे दो, आप एक को भी दे दो, तो उससे फिर आपके लिए नेटवर्किंग बढ़ती रहती है. तो मतलब इन शॉर्ट आप अपनी ब्रांडिंग कर रहे हैं. हाँ, जो कॉर्पोरेट होस्टिंग में मेरा इंट्रोडक्शन हुआ वो इसी तरह से तो हुआ कि आई वेंट टू डिफरेंट इवेंट्स एंड मैंने इवेंट्स पे जाना शुरू किया. एंड व्हेन आई गिव द कार्ड एंड दे सी ओह शी इज़ अ होस्ट, ओके आप हमारा इवेंट होस्ट करेंगे? आई सेड यस. तो मुझे कॉर्पोरेट में तो और ज़्यादा मज़ा आता है. उसकी वजह ये कि यहाँ पे तो व्यूअर्स हमें उधर से देख रहे हैं, वहाँ तो पूरी दुनिया आपके सामने खड़ी होती है. तो इन दिस वे आई गॉट कॉन्सर्ट्स एंड फिर डिफरेंट ब्रांड्स के साथ होस्टिंग शुरू की इस तरह से. अच्छा हदील, जब आप मीडिया में आई और आपने फर्स्ट शो होस्ट किया या आप एज अ गेस्ट थी, तो फर्स्ट शो वो कौन सा था जो आपकी ज़िंदगी का टर्निंग पॉइंट था? सुबह बोलान, एक मॉर्निंग शो, ठीक है. एंड मैंने इनको बताया कि मैं सुबह 4 बजे तक रो रही थी जब मुझे पहली दफ़ा लाइव जाना था. तो दैट वाज द टर्निंग पॉइंट. सुबह बुलान से मैंने बहुत कुछ सीखा कि कुलीग्स के साथ कैसे जेल करना है, टीम के साथ कैसे करना है. मेरे प्रोड्यूसर थे सरवर, हाजी सरवर. उनकी तबीयत सही नहीं रहती, मैं दुआ करूँगी कि वो बेहतर हो जाए. वन ऑफ द वेरी स्ट्रिक्ट प्रोड्यूसर, बट मैंने बहुत सीखा. मुझे उस वक्त समझ नहीं आई, मुझे लगता था यार स्ट्रिक्टनेस से इरिटेट होती थी कभी आप? हाँ, कभी कभी बहुत ज़्यादा हो जाती थी. लेकिन मुझे बाद में समझ आया कि यार ये जो इनकी स्ट्रिक्टनेस है असल में तो इसी ने तो मुझे पॉलिश किया. यही. हाँ, इसी ने. तो वो मुझे कहते थे कि कुछ भी करो. अच्छा, जब वो वाला शो ऐसा था जिसमें इसी तरह से 3 और होस्ट होते थे. वहाँ पे होते थे ब्रावी, बलोची एंड पश्तो, ठीक है, शुरू में. एंड देन उस शो को भी मैंने अलग करवा दिया. फिर 1-1 घंटा सबको मिलने लग गया. हाँ, तो फिर आप सोच सकते हैं कि कितने प्रॉब्लम्स होते हैं. बट ये था कि जब आपको मोटिवेशन कहीं से भी मिल जाए ना, तो आप फिर अगले दिन फिर से कपड़े पहन के तैयार श्यार होके मेकअप. अच्छा, होस्टिंग का तो आपको शौक रहा, क्या आपको कभी मतलब आपकी पढ़ाई से रिलेटेड आपने और अदर टॉपिक्स पे रिसर्च करना शुरू किया? क्या आपको रिसर्चिंग का शौक है? एग्जैक्टली, आई टोल्ड ना एज अ बिगनिंग कि जैसे व्हेन आई डू ब्रॉडकास्ट जर्नलिज्म, तो उसमें बेसिकली दिस इज़ द थिंग दैट वी डू रिसर्च ऑन डिफरेंट टॉपिक. प्लस जब मैं शॉर्ट फिल्म्स बनाती थी तब मेरा बड़ा एक टाइम था रिसर्च का. इवन अभी भी अगर मुझे कोई टॉपिक मिल जाए, मैं चाहे यहाँ आऊँ, चाहे मैं ऑन स्क्रीन आऊँ या मैं सोशल मीडिया पे, आई नेवर स्टार्ट अ टॉपिक विदाउट रिसर्चिंग. अच्छा हदील, मेरे ध्यान में बड़ी एक मज़े की बात आई है और मैं यकीनन पूछना चाहूँगी, क्योंकि कोई इतना वर्सटाइल बंदा हो ना तो उससे पूछने में मज़ा भी आएगा. इस सवाल का जवाब जो आएगा, आपने मीडिया में काम कर लिया, आपने सोशल एक्टिविटीज़ कर ली, आपने वैसे सोशल मीडिया को इतना देख लिया, आपके कोलीग्स आपके साथ इतने अच्छे कि आप फ्रेंडली हैं, फिर आपकी अपनी फैमिली में आपने मेडिकल रिलेटेड प्रोफेशंस को बहुत करीब से देखा है. तो अगर आपको पावर मिलती है कोई कि आप एक चीज़ सही कर सकती हैं, तो व्हाट इट वुड बी? इन सब तीनों चारों चीज़ों को सोच कर बताइएगा कि वो क्या हो सकता है कि जो एक चीज़ आप बिल्कुल सही करना चाहेंगी, अदर देन कि आप उसको अपनी फील्ड में कोई काम करके करती हैं या फिर वाकई कोई मैजिकल पावर हो और वो सब कुछ एकदम से सही हो जाए. जबरदस्त. आई वांट टू बी अ डॉक्टर. या व्हाई? वी कैन रिप्लेस ईच अदर प्लीज. बिकॉज मेरे बाबा की ख्वाहिश थी कि मेरी चारों बेटियां डॉक्टर बने और ये निकम्मी नहीं बन सकी. नहीं और नहीं, बाकी आपने 3 इतना बन गए. कुछ कर लिया, ये कौन करता तो था? वाई ये जो PhD का कीड़ा है ये इसीलिए कि डॉक्टर डॉक्टर लग जाएगा, जाएगा, आगे डॉक्टर लग जाएगा. इंशाल्लाह बिल्कुल. एंड आई विल बी एबल टू फुलफिल हिज ड्रीम. मेरी एक ख्वाहिश है हदील कि आपकी बायोग्राफी होनी चाहिए, बिकॉज ज़रूरी है. तुम बना लो. ये भी great है, कुछ अभी हम नहीं है. जिमल से पूछेंगे, जिमल घर जाके बोलेंगे नहीं यार मुझे तो बहुत नींद आ रही है. ये मोटिवेशन चाहिए होती है दिल. जब तक हम किसी ऐसे को देखेंगे नहीं तब तक हमें समझ नहीं आता कि वो ट्रैक है क्या. आप जैसे लोग ट्रैक सेट करते हैं
پھر اس ٹریک پہ ہم سب چلنا شروع کرتے ہیں. جب تک پٹری نہیں ملے گی ریل کیسے چلے گی؟ تو یو پیپل آر لائک کہ وہ پٹری اور ریل چل رہی ہے, اب ہمیں اس کے پیچھے فالو کرنا ہے. بٹ آئی ایم اسٹل تھینکفل کہ بلوچستان میں بھی کافی ینگسٹرس نے اور کافی چینلس نے ایون یہاں پہ بھی کچھ نے کہ تھوڑا چھوٹا چھوٹا 1 منٹ 2 منٹ کا پیکیج چلایا ہے. ہاں, تو اس نے بڑا ہیلپ کیا باقی لڑکیوں کو موٹیویٹ کرنے میں. ہاں ایسا ہی ہے. تو یہ ہے. ایون بلوچیز کو میں نے دیکھا ہے کہ بلوچی گرلس جو ہیں وہ اسپورٹس میں بہت زیادہ آگے ہوتی ہیں, بہت ایکٹیو ایتھلیٹک ہوتی ہیں بہت زیادہ. لیاری کی گرلس, اور ابھی ریسنٹلی میں نے زمل اور ختیجہ کو بھیجا بھی تھا, میں نے لیاری کے حوالے سے ایک پیکج بنایا تھا, وہ جو ککری گراؤنڈ ہے اس حوالے سے لیاری کے, تو اس میں جو تھی گرلس تھی ان کے لیے الگ الگ کلبس بنے ہوئے, ارینا کلبز ہیں اور بھی باکسنگ کلبس ہیں, اور ایون جو انٹرنیشنل سطح کے اوپر جیسے کہ وہ تیاری کر رہی ہوتی ہیں کھیلنے کے لیے, بڑی زبردست بات ہے امپاور کرنے کی. تو آپ کبھی لیاری کا کبھی آپ نے لیاری کا یہ تھا, کیونکہ بلوچیز کا ایک کنیکشن رہا ہے ہمیشہ سے اس اسپیسیفک ایریا سے, تو لیاری کے حوالے سے بتائیں. اور وہ ٹیلنٹ کا گڑھ ہے. ہاں گڑھ ہے, ایسا ہی ہے. بالکل جی. لیاری میں آپ کو سب سے زیادہ ہپ ہاپ ہمارے جو جتنے سنگرز ہیں وہ آپ کو وہاں پہ ملیں گے, فٹ بالرز ملیں گے. 1-2 فاؤنڈیشن ایسی ہیں وہاں پہ جو اکثر انوائٹ کرتے ہیں, تو میں جاتی ہوں. اور کچھ دور دراز کے ریلیٹیوز بھی ہیں وہاں پہ, تو اور فیملی فرینڈس بھی کچھ وہاں پہ رہتے ہیں. تو اور اکثر بلوچی ڈریسز جب سلوانے ہوتے ہیں تو ہم وہیں پہ پہنچے ہوئے ہوتے ہیں, کیونکہ ہمارے جتنے بھی ڈیزائنرز ہوتے ہیں وہ سب اسی ایریاز میں ہوتے ہیں. ہاں, تو ٹیلنٹ بہت ہے. پر لیاری کی اچھی بات یہ ہے کہ لیاری میں لوگ نا ایسے جڑے ہوئے ہیں ایک دوسرے میں, یونٹی ہے. جو سپورٹ وہ وہاں پہ ایک اسٹریٹ بوائے کو کرتے ہیں وہ سپورٹ میں نے کہیں نہیں دیکھی. کہ باقاعدہ پیسے جمع ہوتے ہیں اس ایک ٹیلنٹ کو سپورٹ کرنے کے لیے, گھر گھر جا کے کہ یہ ہمارے علاقے کا بچہ ہے, یہ فٹ بالر ہے یا یہ سنگر ہے, یا اس کو ایک شوٹ کے لیے پیسے چاہیے, ایک ویڈیو ریکارڈ کرنے کے لیے پیسے چاہیے, تو وہ سب مل جل کے وہ پیسہ جمع کرتے ہیں اور اس ایک بندے کو سپورٹ کرتے ہیں. تو آئی تھنک کہ اگر ابھی لیاری اتنا آگے گیا ہے تو دیٹ از بیکاز آف دا یونٹی. بالکل ایسا ہی ہے. اور وہ ایک دوسرے پہ بلیو کرتے ہیں کہ اگر لائک جیسے آپ کہہ رہی کہ وہ ایک دوسرے کے لیے ڈونیٹ کرتے ہیں سب کچھ, تو انہیں پتہ ہے کہ یہ اس کی اتنی سکلز ہیں, اتنا ٹیلنٹ ہے کہ اس کے لیے کرنا چاہیے ہمیں. جیسے ابھی وہ ینگ فٹ بال ٹیم گئی تھی, تو وہ لائک ایک قطر تک گئے تھے, وہ مطلب بہت پراؤڈ مومنٹ ہے. ہم صرف دیکھ رہے ہیں اس کو, آپ پیچھے کی ان کی اسٹرگلز وہ انہی کے لوگوں نے گزاری ہے ان کے ساتھ. کیفے خلیل کو آپ دیکھ لیں, کیفے خلیل بہت زندہ, بڑی زندہ مثال ہے کہ ایک بہت ہی زیادہ کہ مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھنے والا شخص, اور کس طرح سے اس نے اپنے آپ کو اپ کیا, گرو کیا, اور بڑی چھوٹی چھوٹی اسٹیپ سے زیادہ. ہماری جو ریپر ہیں حجاب میں ہیں, ہاں وہ مطلب یہ وہی بات ہے زمل, جیسے حدیل کہہ رہی تھی کہ ڈزنٹ میٹر کہ آپ دوپٹہ سر پہ کر کے کرتے ہیں یا پھر پورا عبائے میں کرتے ہیں یا پھر جو آپ کو ڈریسنگ اسٹائل سوٹ کرتا ہے, آپ کا ٹیلنٹ جو ہے نا آپ کو منوا دیتا ہے. ڈزنٹ میٹر کہ آپ کی فزیکلی کیا پیرنٹس آ رہی ہے میڈیا پہ, میڈیا ٹیلنٹ کو اب کنسیڈر کرتا ہے. وہ پہلے کا زمانہ تھا کہ جب صرف شکلیں کنسیڈر ہوتی تھیں, اب ٹیلنٹ کنسیڈر کیا جاتا ہے. گلیمر میٹر کرتا ہے, لیکن میں اس کی بڑی مثال دوں. جیسے ہر کسی کا کوئی مینٹور ہوتا ہے میڈیا میں, تو میرا ہے سدرا اقبال. میں سدرا اقبال کو مطلب سمجھے, میں شی از آلسو گڈ فرینڈ ٹو می. دا وے شی کیری ہر سیلف, کہ وہ ویسٹرن بھی پہنیں گی تو وہ ایسے پہنیں گی کہ اس میں ایک ایلیگنس اور گریس ہوگا. سو وٹ ایور یو ویئر, تو اس کو یو شوڈ نو ہاؤ ٹو کیری اٹ, آپ کو اس کو کیری کرنا چاہیے. میں ایک اور چیز بھی کہوں کہ جن کو ایسا لگتا ہے کہ یو نو لائک اسکن شو کرنا از لائک ویری امپورٹنٹ ان میڈیا, ایسا کچھ نہیں ہے. یو نو آپ پورے کپڑے پہن کے آپ ایک اچھا سا شو ہوسٹ کر سکتے ہو. تو یہ جو کنسپشن ہے, مسکنسپشن ہے کہ نئی میڈیا میں بہت زیادہ گلیمر چاہیے, تو اٹ از رانگ. اٹ از اپ ٹو یو. بیکاز جب میں پرائیویٹ چینل میں شو کر رہی تھی, آئی ول اسٹل ٹیک اے نیم, ساحر لودھی, ون آف مائی مینٹور, اینڈ تھینک یو سو ویری مچ فار ایوری تھنگ. ہی از اے جیم آف اے پرسن. تو وہ مجھے ایک بات کہتے تھے کہ عدیل اٹس اپ ٹو یو.
جس میں آپ comfortable تم جس میں کمفرٹیبل ہو, جبکہ اس کے شو میں بہت زیادہ گلیمر چاہیے تھا, بٹ وہ کہتے تھے کہ اٹس اپ ٹو یو. تو میں پھر جو میرا دل چاہتا تھا, میں نے عربک بھی پہنا, میں نے ٹریڈیشن بھی پہنا, میں نے ویسٹرن بھی پہنا, میں نے شلوار قمیض بھی پہنے, سب پہنے. انہوں نے جب اوپن گراؤنڈ دیا تو آپ مطلب پھر انسان کمفرٹ زون میں آ جاتا ہے. اور وہ کہتے تھے اگر کیری کر سکتی ہو تو پہنو, اگر کیری نہیں کر سکتی تو پھر تم بول سکتی ہوں تھوڑا سا ایک لفظ, یا نہیں کو تو بول سب پتہ ہے. نہیں آئی تھنک ہم کیونکہ there are some restrictions. ہاں حدیل, کیونکہ ہمیں تھوڑا سا نا وہ ہمارا ماشاء اللہ سے پی ٹی وی اتنا ڈگنیفائڈ چینل ہے, تو ہمیں وہ اپنی جو فرینڈلی انوائرمنٹ ہوتا ہے نا, تو اس کو تھوڑا سا ہم لوگ لینگویج کیونکہ بچے بھی دیکھ رہے ہیں, ہمارے بزرگ فیملی ٹائم دینا ہے. مطلب وہ یہ کہتے تھے کہ آپ آکورڈ نہ لگو. بالکل کہ فار ایگزامپل اگر تم ہائی ہیلس میں کمفرٹیبل نہیں ہو اور تم نے صرف اس لیے پہنا ہے کہ فیشن ہے, اور تم گر رہی ہو, مر رہی ہو, اور اسٹل تم نے وہ کیری کرنا ہے, تو تم خود انکمفرٹیبل ہو. ڈونٹ ویئر اے ہائی ہیل اف یو آر ناٹ کمفرٹیبل. لائک اور پی ٹی وی جیسے کہ وہ یہ ہمارا خوبصورت سا ادارہ ہے جو سب کے مطلب ایک ادارہ کیا, میں اس کو ایک آرگنائزیشن ایسا جو آپ کو تربیت کرتی ہے ہر طرح سے. آپ کے ڈرامے, آپ کے ٹاک شوز, آپ کے ہر ایونٹس میں دیکھتی ہوں پی ٹی وی کا کہ ہمارے لیے ایک درسگاہ کی حیثیت رکھتے ہیں. تو اس چیز کو, اس لیگیسی کو جوڑے رکھنے کے لیے حدیل اتنا مزہ آ رہا ہے آپ سے بات کر کے, پتہ بھی نہیں چلا کہ ٹائم کیسے گزر گیا, اور اتنے سارے سوال اور ذہن میں آ رہے ہیں. لیکن ظاہر ہے ایک لائف کا ایک شو کا پیٹرن ہوتا ہے, لائف کا تو پیٹرن ہوتا ہی ہے, لیکن شو کا بھی ایک ہے کہ بالکل ہمیں یہاں اینڈ کرنا ضروری ہے کیونکہ باقی بھی چیزیں چلنا. تو جاتے جاتے ویورز کے لیے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں, ان کو ایسا کیا میسیج دینا چاہتے ہیں تاکہ وہ آپ کو مزید یاد رکھیں جس طرح ہم یاد رکھتے ہیں. اور حدیل کلوزنگلی آپ کا جو ایک بڑا پیارا سا انرجائزڈ اسٹائل ہے وہ اسی میں کرنے, اپنے انداز میں, اپنے انداز میں آپ اپنی طرف سے ایک کلوزنگ بھی دیجیے گا. اچھا, ان مائی اون لینگویج, ٹھیک ہے جی. اچھا, تو میسیج شارٹلی از دس کہ اگر پیشن ہے تو لڑ جاؤ. یس, بالکل ون ون سچویشن ہونی چاہیے. یو نو میری لائف میں ایسا ٹائم آیا کہ دیر واز اے ڈو اینڈ اے ڈائی. آئی چوز دا پیشن. آئی سیڈ کچھ بھی ہو مجھے بیک آف نہیں کرنا. پلیز بیک آف مت کریں, کیونکہ لائف از فار ونس, زندگی ایک دفعہ ملتی ہے. آپ کو جو بننا ہے اپنے پیرنٹس کو کسی بھی طرح سے کنونس کریں اور وہ بن جائیں. دیٹس اٹ. اور ان کو پروو کریں, ایک ایگزامپل سیٹ کریں تاکہ کل کو وہ یہ کہیں کہ آئی فیل پراؤڈ یو نو کہ میرا بیٹا یا میری بیٹی اس لیول پہ آئے. سو وائنڈ اپ. زبردست. گلچارو کا عیشت مرچی میں مراگش تا منی بلوچی ویورزاں پو سکا ٹوئیں سرپرائزیت سکا انجوائے کرتا. آئی ہوپ آوتی فیڈ بیک آگو ضرور ہمارا ای گپاں ہمارا سرکنی شما اور وشی میسیج آگو حدیلی کہ وتی سرا بلیو کنگ, وتی سرا اعتماد کنگ, اور آئی پد مردمانہ اے ریئلائز کنائنگ کہ منی سرا جو شما اعتماد کرتا یا شما منا اما ڈگر سرا چارہ گائے روگا یک شریں پات ہے, یک شریں راہ ہے, اور آ راہ سرا پدا دیگا مردم ہن چکے من بار بار گپا گوشوں گے من مثال ہوئی مطلب ہے کہ آئی راہ سکا وشے راہ ہے, سکا شریں راہ ہے, اور سکا اچیومنٹ والا بھی لہٰذا مردم تا یک خود اعتمادی ہے اور خود مختاری ہے, یک جو کانفیڈنس تیتا کہتے ہیں آئی گپ دومی گشگی نے. تو گل چاروں کا عیشت مرچی ہے میں مراگش, اور مراگش آخری اما ہر وقت شما گوشیں کیوں کر گورے مردمان خیال کنیں وتی خیال ہے کنیں انشاءاللہ دومی اب تک پدام مگو شما ساڑی بام تنا وقتی تا اللہ پمان. جی دماغ رانو امید لرم چې تاسو به د نن شو هغونه هی خوش کړوي چې چونه موږ واړو ای پروګرام ته یو طریقې چې انجوای کړه هندي اور یو موټیویشن موږ اخیسته دی کیونکه موږ ټو بی آنیسٹ ہے پروګرام موږ ته خپل جان دی پاره یو انسپیریشن دی پاره وو یو انکریجمنٹ دی پاره وو چې موږ دی از دا کو چې چیرې هنه فل سټاپ نسی لګیدا
هغه شي چې تاسو ته مختت لګ دی او چیرې فیلډ کې یو چیرې بالکل سټاپ نه سیت کېدای هغه کې ډیر چا دی کولو دی پاره او ډیر واست شان دی اور اسپیشلی میډیا فیلډ خو ډیر واست دی خو هاي کې خو ډیر کار کېدای سي اور چرنګ هدیل خو خپل هر خبر کې یو میسج ورکړی دی خو سپیسیفکلی یو میسج به زه هغه کې پک کوم او تاسو واړو ته به درکون غواړم چې خپل ځان کم شای ہاں تاسو چیشے ہاں تیروئی لگی آئی ہے کم ہاں تاسو اچیومنٹس پلارے کے کم ہاں سفرنگز دی کم ہاں ایفرٹس دی کم ہاں ششیان دی اور کم ہاں کامیابیان دی هغه مخترات لګ والو دی پاره خپل کوشنۍ ورونو خويندو دی پاره یا بیا کم جو تاسو کزنز دی تاسو چې کم کی دی کم جو تاسو به جونیئرز راځي کم جو تاسو ټریک مانت لګ واړي هغه دی پاره اسانیانه پیدا کوي چې اگر تاسو هغه دی پاره دغه نیت به چي دی چې نن جو کم ما کار شاید تیر کړه دی هغه به خپل جونیئرز دی پاره اسانیانه په سنس کې براړه ما خو یقینا کم جو تاسو کار اوس اړیا ها دی چیرې چې شي ته بریک لګی چې لګي هغه به یقینا ډیر آرام سره کلیئر بسی اور تاسو به یقینا کامیاب بسی هغه شي کې کیونکه چې تاسو نیت چي دی اوسي الله هغه حساب سره تاسو ته هغه اجر در کوي اوسي هغه رزلټ را کوي اوسي خو دغه امید سره چې بل هفته ته بیا تاسو سره ملاو کیږي دغه څه چیرې ښه خبرو سره اور دغه څه ډیره ښه چیرې هوست او ګیسټ سره اور داسې چیرې انسپایرینګ پرسنالټي سره بیا به در سره ملاو کیږي ترڅو دی پاره ما خواجه الله پامان इन सां गॾु मां चवणु चाहींदमि जीअं त तव्हां सभिनी खे अलाह हाफ़िज़ सभ खां पहिरियां हदील हिकिड़ी जेका आहे ज़िंदा दिलि पर्सनैलिटी आहे ऐं हदील वारी ॻाल्हि त डू एंड डाई वारी सिचुएशन हुजणु खपे कॾहिं बि जेको आहे त इंसान खे सोचे सम्झे न हलणु खपे सोचणो खपे पर हमेशह पंहिंजे पॉज़िटिव जे लाइ उहे शयूं न सोचणियूं खपनि जेके पंहिंजे नेगेटिव में हुजनि इन सां गॾु ई जेको आहे त मां हदील जूं ॻाल्हियूं ॿुधी ॿुधी मां पाण बि सोचां पई हाणे त CSS में एडमिशन छो न वरितो वञे ऐं पढ़णु लिखणु पंहिंजो कंटिन्यू रखियो वञे इन सां गॾु काइनात आफ़ताब खे ॾींदा इजाज़त अल्लाह हाफ़िज़ जी नाज़िन ऐसी याददाशो जिदा कि असां ने हदील ਦੇ ਨਾਲ ਮੁxਤਲਿਫ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਰਸਨਲ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤਾ ਨਾਜ਼ਿਨ ਇੱਕ ਹੀ ਚੀਜ਼ ਹਦੀਲ ਕੋ ਅਸਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਸਿੱਖੀ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਨੋ ਮੈਟਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿੱਥੇ ਹੋ ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਬਸ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰੱਖੋ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਸੈਲਫ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਬੀ ਅ ਕੌਨਫੀਡੈਂਟ ਐਂਡ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਔਰ ਇਹਦੇ ਇਲਾਵਾ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਹੋਣ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਮੁਸਤਕਿਲ ਮਿਜ਼ਾਜ ਰਹੋ ਮੁਸਤਕਿਲ ਮਿਜ਼ਾਜੀ ਹੀ ਇੱਕ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗੀ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਤੇ ਮੁਸਤਕਿਲ ਮਿਜ਼ਾਜੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਅਗਲੇ ਹਫਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਨਵੇਂ ਮਹਿਮਾਨ ਤੇ ਨਵੇਂ ਟੌਪਿਕ ਦੇ ਨਾਲ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਦਵੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟਾਈਮ ਦੀ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨਿਗਹਿਬਾਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ जाने जा मेहरबान तू मेरा दिल तू मेरी जाने जा मेहरबान सामने तू बैठा रवे हर वेले में तकदीर आवाज़